अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान में खुश आमदीद। मैं हूँ आपकी होस्ट युसरा बलोच। यकीनन आपकी सुबह बहुत अच्छे से गुजरी होगी। अपनी सुबह का आगाज़ एक पॉजिटिव सोच के साथ किया करें, क्योंकि जब आप पॉजिटिव सोच के साथ अपनी सुबह का आगाज़ करते हैं तो आपकी सुबह बड़ी खुशगवार हो जाती है, अच्छे से काम आपके तमाम डन होते हैं। और मेरी सुबह पॉजिटिव सोच के साथ साथ मेरे चाय के कप के साथ भी ज़रूर होती है, क्योंकि कोई भी काम होता है उसके लिए बड़ी एनर्जी चाहिए होती है। तो चाय एक ऐसा मशरूब है, उसमें बड़ी आपको एनर्जी भी आती है, आपको अच्छा भी लगता है और पॉजिटिव सा पूरा दिन गुजरता है। अच्छा जी, आज हम बात करेंगे, हमारी हमेशा से कोशिश रही है कि हम वुमेन एम्पावरमेंट के ऊपर बात भी करते हैं। और पंजाब के ज़ाहिर सी बात है सूबे की चीफ़ एग्जेक्टिव जो हैं उसकी पोस्ट के ऊपर विराजमान भी एक खातून है, मरीम नवाज़ साहिबा। और काफ़ी सारी रिज़र्व सीट्स पर भी हमारी ख़वातीन जो हैं छोटे छोटे इलाकों से आगे आती हैं और अपना जो भी इलाके के मसाइल होते हैं या जिसके ऊपर आवाज़ नहीं उठाई जा सकती वो आके असम्बलीज़ में आवाज़ उठाती हैं, उस पर बात करती हैं। तो ये एक बड़ा खुशाइन और बहुत अच्छी बात है, बड़ी पॉजिटिव बात है। ख़वातीन को नुमाइंदगी भी मिलनी चाहिए, ख़वातीन को असम्बलीज़ में आना भी चाहिए। और इक्वली हम दोनों को किसी भी कंट्री में उसकी तरक्की में यही राज होता है कि दोनों जब साथ साथ चलते हैं, साथ साथ आगे बढ़ते हैं। और इस टाइम असम्बली में ख़ासा ख़वातीन को देखा जाता है, लेकिन हम साथ साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि लेजिस्लेशन में ख़वातीन का कैसा किरदार है, ख़वातीन अपने इलाके के लिए क्या कुछ कर रही हैं, कितने बिल्स पास कराए जा रहे हैं, क्या कुछ हो रहा है। आज हमारे साथ एक MP रिज़र्व सीट पर मौजूद हैं, हमारे साथ स्टूडियो में हैं नसरीन रियाज साहिबा। मैडम आपको वेलकम करते हैं। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सबसे पहले मैडम कैसी हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह मैं ठीक हूँ इसरा। अच्छा मैडम, आपकी सुबह का आगाज़ किस तरह से होता है, किस तरह से आप अपनी सुबह का आगाज़ करती हैं? सुबह का आगाज़ मैं अल्लाह के नाम से करती हूँ। अच्छा जी, मैं नमाज़ पढ़ती हूँ, फिर कुरान पाक पढ़ती हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। फिर मेरा मतलब ये कि जो कोशिश होती है कि थोड़ी सी एक्सरसाइज करो। तो अगर पहले वॉक पर जाती थी, अब टाइम नहीं होता। अच्छा, तो एक्सरसाइज की भी मैं कोशिश अच्छा करती हूँ। वर्कआउट को टाइम देती हैं जी आप? नहीं, अब ज़रा मसरूफियत ज़्यादा हो गई है, ये तो मैं वॉक ज़रूर करती थी। अच्छा, वॉक जी, ज़रूर अपने आप को मेंटेन रखना होता है। दूसरी बात ये कि हेल्थ के जो हैं इश्यूज़, तो उसके लिए वॉक बहुत ज़रूरी है। बिल्कुल ज़रूरी है और करनी भी चाहिए। और एक्सरसाइज अगर सुबह के टाइम ना हो तो मैं कोशिश करती हूँ कि दिन में किसी वक्त टाइम निकाल लूँ एक्सरसाइज में। मुझे दिली सुकून मिलता है एक्सरसाइज करने से। ज़ाहिर सी बात है, आपका पूरा दिन बड़ा फ्रेश गुजरता है और मूड भी अच्छा रहता है। शौक है मुझे एक्सरसाइज करने अच्छा, में। शौक भी हाँ है। जी, वैसे शौक ये है। बड़ा अच्छा आपने शौक रखा हुआ है कि एक हेल्दी शौक भी है जी, और उससे आपका दिन भी अच्छा गुजर जाता है, ऐसे टाइम भी अच्छा स्पेंड होता है। जी अच्छा मैडम, थोड़ी सी अब आपकी सियासत की तरफ आते हैं। जी सियासत का आगाज़ कैसे किया, माइंड में कैसे आया कि मुझे सियासत में आना चाहिए? बस ये मेरे नसीब की बात है अच्छा कि बचपन से ही हमारा एक सियासी बैकग्राउंड है। अच्छा मेरी वालदा मेंबर ऑफ डिस्ट्रिक्ट काउंसिल रह चुकी हैं। अच्छा। मेरी सिस्टर भी काउंसलर रह चुकी हैं। इसके पीछे जहाँ मेरा शहर डिस्ट्रिक्ट रहीम यार खान, उसमें हमारी पाकिस्तान की वुमेन विंग की प्रेसिडेंट, ऑल पाकिस्तान वुमेन विंग की प्रेसिडेंट बेगम कुलसूम नवाज की साथी अच्छा, मैडम इशत अशरफ साहिबा, सही। वो उस इलाके की उस इलाके से ताल्लुक है उनका। और हमारा उनके साथ एक बड़ा प्यार का रिश्ता है। मेरी जस्ट लाइक मेरी माँ की तरह मेरी उस्ताद। अच्छा। उनकी बेटी मेरी उस्ताद ज़ेब जाफ़र MNA, वो डिवीज़न प्रेसिडेंट बहावलपुर MNA। और बेगम इशत अशरफ साहिबा इस वक्त रिसेंट जो उनका करंट वो है, जो रेजिग्नेशन है वो है MPA का। अच्छा। तो उन्होंने उनके साथ हमने उनकी एक उंगली पकड़कर हम परवान चढ़े हैं। और फिर जो जो उनकी हदायत और हमारी हुकूमत की हदायत होती थी हम काम करते अच्छा, थे। कहीं ना कहीं सियासत आपके खानदान में मौजूद थी, ऐसा नहीं था कि सियासत नहीं थी। तो आप एक कोई पहली खातून हैं जो सियासत में आ रही हैं, लेकिन सियासत मौजूद थी, वहाँ से आपको शौक पड़ा सियासत में आने का। तो अभी कैसा महसूस हो रहा है जब आप आवाम के साथ डायरेक्टली कनेक्टेड होती हैं, बात करती हैं, उनके मसाइल सुनती हैं, तो किस तरह महसूस होता है? मैं आपको ये बताऊं कि मैंने पहले भी बताया कि मैं छोटी एज से मेरा ये सफ़र का आगाज़ है। एक यूनियन काउंसिल से मैंने काम शुरू किया। मेरा फील्ड वर्क है। अच्छा। मुझे एक प्लेट में सजी हुई MPA शिप नहीं मिली, इसके पीछे बहुत वर्क है, बहुत हर्डल्स आई हैं,
بہت مجھے مشکلات کا سامنا کرنا پڑا ہے، اور میں یونین کونسل کے ایک چھوٹے سے عہدے پر سے لے کر پھر سٹی سے میں ڈسٹرکٹ پریزیڈنٹ، گراس روٹ سے آپ گراس روٹ، جی گراس روٹ سے میرا کام ہے، اور میں نے سیاست کو اور ہر بندے کو مطلب ایسے کہ میرا فیلڈ ورک ایسا ہوتا تھا کہ مجھے یونین کونسل کے نام آتے تھے، اور میں نے بڑا اچھا ایسا کام کیا کہ مجھے ہر چیز زبانی آتی کیونکہ میں خود نکلتی تھی۔ اچھا، ہاں جی، تو آپ خود فیلڈ میں جاتی تھی، لوگوں سے بات کرتی تھی، کنیکٹ ہوتی تھی؟ جی اب بھی، اچھا اب بھی ایز اے ایم پی ہے، میں اپنی خواتین کے ساتھ اپنے علاقے میں میں ان کے ساتھ رابطے میں ہوں، اور مجھے کوئی کام کہے تو میں ضرور وہ ایک فرض سمجھتی ہوں، اور میں میرے اوپر فرض اچھا، کبھی ایسا ہوا ہے کہ کوئی کام کہنے کے لیے کوئی آیا ہو آپ کے حلقے سے یا جو آپ کے سراؤنڈنگ میں جو بھی آپ کا ایریا بنتا ہے وہاں سے آیا ہو اور آپ ان کی بڑی مجبور ہوئی ہوں، آپ ان کا کام بھی کرنا چاہتی ہوں لیکن کام کر بھی نہ پائی ہوں؟ ایسا اکثر ہوتا ہے۔ اچھا، ایسا اکثر ہوتا ہے، کام مجھے بتاتے ہیں لیکن وہ کام بڑی امید کے ساتھ مجھے کہتے ہیں، اور میرا ہاتھ بھی ہوتا ہے کہ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں کام کروں، لیکن ہماری سی ایم صاحبہ نے وہ جو کام ہوتا ہے نا، کئی دفعہ بعض دفعہ جو کہنے والے نا وہ اللیگل بھی بتا دیتے ہیں، لیکن اتنا مطلب شفاف طریقے سے یہ حکومت کام کر رہی ہوتی ہے کہ میں نہیں کر سکتی۔ تو پھر آپ کیسے ڈائریکٹلی ان کو منع کر دیتی ہیں یا تسلی دلاتی ہیں؟ نہیں، میں جھوٹی بات کرتی نہیں۔ اچھا، نہیں کرتی؟ جی، میں جھوٹی بات نہیں کرتی، میں لارا نہیں لگاتی، میں کچھ نہیں، میں انہیں سمجھاتی ہوں، ان کا مائنڈ سیٹ کرتی ہوں تاکہ بعد میں جو اسے دکھ ہونا ہے پہلے ہی ہو جائے، اور وہ نا مطلب ایزی لے کہ، اور میں پھر مثال دیتی ہوں، اسے کہتی ہوں کہ کوئی اور دیکھیں، میرا اگر اس میں ہوا ہاتھ تو میں ضرور کام کروں گی، کیوں نہیں کرنا، یہ بڑی امید سے مجھے کہتے ہیں۔ اچھا، سیاست دانوں کے متعلق اکثر کہا جاتا ہے کہ ان کے اکثر کبھی بھی ہم کسی بھی کانورسیشن میں گروپ میں بیٹھے ہوں تو وہ ایک بات ہو رہی ہوتی ہے کہ سیاسی دعوے نہ کرو، یہ سیاسی بات کر رہے ہو، تو کیا سیاست دان صرف دعوے کرتے ہیں اور باتیں نہیں مانتے؟ نہیں، ایسی کوئی بات نہیں ہے یسرا، اچھا، سارے ایک جیسے نہیں ہوتے، اور یہ باتیں کہنے کی ہیں، ہر کوئی ایک جیسا نہیں ہوتا، جو دعوے کرتے ہیں عمل کرتے ہیں، اور ہماری حکومت نے دیکھے نا، ہماری حکومت نے جو دعوے کیے ہیں، جو وعدے کیے ہیں، اب آپ کو پیٹرول کی قیمت ایک دم نیچے آئی ہے، اور اس سے بھی نیچے آئے گی انشاءاللہ تعالی، تو ہمارے پی ایم میاں شہباز شریف نے وعدہ کیا تھا کہ آپ صبر کریں، تو انشاءاللہ تعالی آپ کو خوشخبری ملے گی، اور انہوں نے کر دکھایا کہ ہماری جماعت جو دعوے اور وعدے کرتی ہے اس پر پورا اترتی ہے۔ اچھا، تو مسلم لیگ نون کا انتخاب کس طرح سے کیا؟ اور بھی جماعتیں تھیں لیکن مسلم لیگ نون میں کس نظریے کے تحت آئی ہیں؟ کیا چیز امپریس کی ہے؟ جی، میاں محمد نواز شریف ہمارے قائد، انہوں نے دیکھیں ایٹمی قوت جو ایک بہت بڑا کارنامہ ہے، ٹھیک ہے، انہوں نے ایٹمی دھماکہ کر کے پاکستان کو اسٹرانگ کیا، اور وہ پاکستان کے محب وطن ہیں، اس بات کا اعتراف ان کے دشمن بھی کرتے ہیں کہ یہ غدار نہیں ہے، تو میاں نواز شریف ہمارے آئیڈیل، میاں شہباز شریف دیکھیں ان کی حکومت میں پاکستان کو جو گرین پاسپورٹ کی کوئی ویلیو نہیں تھی، اور دیکھیں اس کی اب ویلیو دیکھیں، جو بیرون ملک میں رہتے ہیں ہمارے اوورسیز، وہ فخر محسوس کرتے ہیں۔ اس سے پہلی حکومت میں کیا تھا، لوگ سمجھتے نہیں تھے ہمارے پاکستانیوں کو، اب اس حکومت میں ہر پاکستانی اسٹرانگ ہوا ہے، اور ماشاءاللہ سے وہ بہت فخر محسوس کرتا ہے، اور اب آہستہ آہستہ انشاءاللہ 2.5 سال ہوئے ہیں، اور 5 سال پورے ہوں گے تو آپ کو کہیں کا کہیں پاکستان کا لیول پر کہیں کا کہیں نظر آئے گا، انشاءاللہ اوپر نظر آئے گا۔ جنوبی پنجاب رحیم یار خان سے آپ کا تعلق ہے، لیکن جنوبی پنجاب کا اکثر کچھ نہ کچھ گلا رہتا ہے اپر پنجاب سے، تو جنوبی پنجاب میں بہت سارے لوگوں کا گلا یہ بھی رہتا ہے اپرچونٹیز کی کمی ہے، لاہور آنا پڑتا ہے نوکریوں کے لیے، تعلیم کے لیے، وسائل ہیں مگر کم ہیں، تو اس کا مداوع کیسے کرتے ہیں؟ جنوبی پنجاب کے آخری ضلع میرا سٹی رحیم یار خان، اس سے آگے کچھ کلومیٹر دور سندھ شروع ہو جاتا ہے، یعنی کہ میں آخری ضلع سے بلانگ۔ جنوبی پنجاب میں کوئی بھی ایسا اب نہیں ہے، دیکھیں نا، اس آخری ضلع میں آئی ٹی یونیورسٹی میاں شہباز شریف نے بنائی، جس میں جدید تعلیم اسٹوڈنٹس کو دی جاتی ہے، اور میرٹ پر کام ہوتا ہے، اور میرٹ پر ہی اسٹوڈنٹس کا ایڈمیشن ہوتا ہے۔ اس چیز کی میں خود وٹنس ہوں
کہ ادھر کوئی ایسا کام نہیں ہوتا کہ جو میرٹ کے خلاف ہو. اور یہ بہت بڑا ہمارے لیے اعزاز ہے کہ ہمارے علاقے میں یونیورسٹی بنی ہے. جب میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے انہوں نے ادھر بنائی ہے اور بہت بڑے پیمانے پر یہ. میڈم آپ تعلیم کی بات کر ہی رہی ہیں تو آپ سینڈیکیٹ ممبر بھی ہیں کینیڈ کی, لیکن جنوبی پنجاب میں جو ایجوکیشن کے لیے ہمارے پاس یا کسی کے پاس مواقع ہیں, جو ہم لاہور میں بیٹھے ہیں ان کے پاس جو مواقع ہیں, اس میں ایک واضح ڈفرینس تو ہے, یہ تو ماننا پڑے گا. دیکھیں ہائر اسٹڈی کے لیے لوگ میڈم اس کا ہم آنسر لیتے ہیں. ابھی مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے, میں جاتی ہوں بریک پہ. بریک سے واپس آئیں گے تو یہیں سے ناظرین ہم اپنی کانورسیشن کو کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم بات کر رہے ہیں نسرین ریاض سے جو ریزرو سیٹ پہ MPA ہیں اور PMLN سے ان کا تعلق ہے. اچھا, ہم نے میڈم بات کی تھی کہ نیٹ کالج کے آپ سینڈیکیٹ ممبر ہیں اور غازی یونیورسٹی میں بھی ہیں اور صادق یونیورسٹی میں بھی موجود. تو وسائل میں ظاہر سی بات ہے جو اپرچونیٹیز لاہور میں ہیں وہ جنوبی پنجاب میں ابھی تک نہیں ہیں. اس حوالے سے آپ کیا کہیں گی, کیا اقدامات مزید کیے جا رہے ہیں جنوبی پنجاب میں؟ جی یہ 2.5 سال ہوئے ہیں ہماری حکومت کو, اس سے کافی واضح فرق نظر آ رہا ہے. اور ماشاءاللہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا کہ جو IIT ہماری یونیورسٹی ہے وہ ادھر دور دور سے لوگ, سندھ سے بھی لوگ ادھر آ کر وہ اس کا ایڈمیشن ہو رہے ہیں اور کافی امپروومنٹ آ گئی ہے. کافی امپروومنٹ آ رہی ہے. ہوپ فلی ہم امید بھی کریں گے کہ مزید امپروومنٹ آئے. اچھا, آج کل کی سیاست کی جوڑ توڑ میں جس طرح کی سیاست ہے تو اپنے والدہ کے اصولوں سے کیا سیکھا تھا آپ نے؟ میری والدہ سیدھی سادی سی خاتون ہے. اچھا. ہاں جی, تو وہ اجلاس میں کبھی کبھی جاتی تھی. اچھا. تو انہیں مطلب یہ کہ بڑی ہمبل, بڑی صابر, بڑی ماشاءاللہ اللہ تعالیٰ نے زندگی تھے, تو ان سے بڑا سیکھا, صبر سیکھا ہے, صبر, پیشنس. اچھا. ہاں جی, اور بلکہ میری والدہ کا پیشنس بہت زیادہ ہے, ہم لوگ بہت پیچھے ہیں. تو صبر سے چیزیں آپ نے اچیو کی. دعائیں مجھے ادھر تک لے آئی ہیں. ٹھیک, خوش ہوتی ہیں مجھے. اچھا, اسمبلی کا پہلا دن کیسا تھا؟ ایکسائٹمنٹ تھی, نروس تھیں, کیسی تھیں آپ؟ جی مجھے تو یقین نہیں آ رہا تھا. اچھا. مجھے یقین نہیں آ رہا تھا. میں اللہ تعالیٰ کے نام اوپر لکھے ہوئے اسمبلی میں, میں کہتی بس اللہ کی شان ہے کہ میں جو میرے ایک بندے کا ایک سکوپ ہوتا ہے, ایک ٹارگٹ ہوتا ہے, کہ ایک ٹاسک ہوتا ہے کہ ہم نے وہاں تک پہنچنا ہے, اور میرا ٹاسک تھا. اب پہلے نہیں تھا, لیکن میرے ساتھ والی جو تھی میری کولیگس تھیں, انہوں نے ان کی وہ کہتی تھیں بھی آپ بھی نا یہ آپ اپلائی کریں MPA کے لیے. اور پھر میں نے لاسٹ آخری دن تھا جب میں نے اپلائی کیا, اور مجھے یقین نہیں تھا کہ میرا نام لسٹ میں آ جائے گا. اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے جب نام آیا, پھر ہم نے اوتھ لیا, تو آئی کانٹ بلیو اٹ. مجھے یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں ادھر ہوں, جہاں جو میں ٹی وی میں دیکھتی تھی میں اب سچی مچی دیکھ رہی ہوں. تو یہ مجھے بہت یہ بات یاد آتی ہے تو آنکھوں میں پانی آ جاتا ہے کہ اللہ پاک نے مجھے میری منزل تک پہنچایا. بالکل بالکل, ایسے کسی بھی انسان کی کامیابی ہو اور اپنی جب ہم کامیابی دیکھتے ہیں تو ظاہر سی بات ہے تھوڑا سا انسان ایموشنل بھی ہوتا ہے. کوشش ہر کوئی کرتا ہے لیکن مقدر کسی کا ساتھ دیتا ہے, اور اللہ پاک کی مہربانی سے میں لکی ہوں کہ جو میں نے سوچا مجھے مل گیا. اچھا, خاتون سیاستدان ہیں آپ, ڈیفینیٹلی خواتین کسی بھی محاذ پر ہوں, کسی بھی پروفیشن میں ہوں, بے شمار خواتین کو چیلنجز ہوتے ہیں. آپ کو کیا کیا چیلنجز کا سامنا رہا؟ مجھے بے شمار. مجھے لگتا ہے آپ کا جو ایکسپریشن ہے نا وہ اس طرح لگ رہا ہے کہ چیلنجز ہی چیلنجز ہیں. جی بالکل اسی طرح. ایسے یسرا کہ میں ایک ہاؤس وائف ہوں. اچھا. میں ایک مطلب یہ 2 میرے بیٹے ہیں ماشاءاللہ. اچھا, میں آپ کو معذرت آپ کو کٹ کر رہی ہوں, ایک ہاؤس وائف کے لیے سیاست میں آنا مشکل تو ہوگا؟ مشکل ہے کیونکہ آپ کے پیرنٹس, آپ کے ہسبینڈ کی سپورٹ بہت ضروری ہے, اور انہوں نے بڑے اعتماد کے ساتھ آپ کو. اچھا, خاندان والے چاہتے تھے آپ جائیں یا آپ نے قائل کیا؟ نہیں, قائل بھی کیا. جب وہ میری کامیابی دیکھ کے کہتا ہے اس نے ہٹنا نہیں ہے پیچھے, کیونکہ جی اپوزیشن میں ایسے ہوتا تھا یسرا کہ بہت پروٹیسٹ کرنے پڑتے تھے, ڈیلیگیشن لے کر ہم نے قائد کے سامنے ہم نے کراؤڈ
शो करना होता था। तो फिर इसके लिए मैं स्ट्रगल करती थी, बसों की बसें मैं लीड करती थी खुद, और मेरे पीछे मेरी खवातीन होती थी जो ना, मैं प्रोटेस्ट के लिए मियां नवाज शरीफ साहब आए हैं या और हमारी खवातीन का कहीं वो क्राउड हमने शो करना होता था तो लाहौर में आते थे, इस्लामाबाद पिंडी में जाते थे, ज्यादा हमारा लाहौर होता था। तो जो हमारी क़यादत हमें हुक्म देती थी हम उस चीज को फॉलो करते थे और मैं खवातीन को लेकर इधर लाहौर में आती थी। अच्छा, मतलब मुश्किल रहा है, इतना ज्यादा आसान नहीं रहा। अच्छा, तो किस तरह फिर आप कायल किस तरह से करती थी? क्योंकि एक जाहिर सी बात है, हम एक ट्रेडिशनल बैकग्राउंड से और साउथ पंजाब में बिल्कुल मुश्किलात जाहिर सी बात है बहुत ज्यादा होती हैं। मेरी फैमिली भी कोई वो इतनी एडवांस नहीं है। अच्छा, हाँ जी। तो लेकिन ये कि मैंने आहिस्ता सा एतमाद उनकी मतलब एतमाद पैदा किया कि आपको मेरी तरफ से कोई फिक्र की जरूरत नहीं है। मैं ये कहती थी कि अच्छा मैडम, ये नहीं समझती कि ये बड़ी एक हमारी सोसाइटी में एक अजीब सी डिस्क्रिमिनेशन है कि खातून अगर किसी प्रोफेशन का या किसी भी फील्ड का इंतखाब करना चाहती है तो खातून को पहले एतमाद जीतना पड़ता है, लेकिन मर्द जो होता है उसको एतमाद नहीं जीतना पड़ता, उसको किसी भी फील्ड में जाने के लिए किसी की यस और नो की जरूरत नहीं होती। तो इसके लिए खवातीन के लिए देखिए ना, हमारा जो माशरा है, हमारा ये खवातीन कोई भी फील्ड ले, कोई भी फील्ड हो, अच्छाई और बुराई का रास्ता हमने खुद चूज करना होता है। ये सियासत नहीं, चाहे नर्सिंग हो, चाहे टीचर्स हो, चाहे ये मीडिया हो, अच्छाई बुराई हर जगह है। ये हम पर डिपेंड करता है कि हमने कौन सा रास्ता इख्तियार करना है। पहले सबसे पहले ना कि आपके जो हस्बैंड है ना, उनका एतमाद बहुत जरूरी है, वो आप पर ब्लाइंड ट्रस्ट करें, वो और हम पर भी फर्ज है कि उनके ट्रस्ट को हम कायम और दायम रखें। ये ना हो कि भी उन्हें ना कोई कंप्लेन ना मिले, ना ही हमने करनी जरूरत भी ऐसी ना आए कि भी हम उनको कोई कंप्लेन करें हमारी तरफ से। अच्छा मैडम, हम ऐसे रवैयों की तरफ क्यों नहीं आते कि क्योंकि ऑब्वियसली जब हम एक ऐसी सोसाइटी में रहते हैं वहाँ पे ऊंच नीच या प्रॉब्लम्स तो आ ही सकते हैं, ऐसा नहीं होता कि कभी प्रॉब्लम्स ना आए किसी की लाइफ में। तो एक सपोर्ट का या एक इंसान की हमें लॉयल्टी का अंदाज़ा तो उसी वक्त में होता है ना कि जब हमारे ऊपर मुश्किल दौर गुजर रहा होता है, चाहे वो सियासी लीडर हो, चाहे वो एहलिया हो, चाहे वो बेटी हो। जब मुश्किल वक्त आता है तब आपके साथ कौन ठहरता है उस चीज़ को। अच्छा, तो ये सोच क्यों होती है कि हम मुश्किलों से या टेंशन से बड़े घबरा रहे होते हैं, दूर भाग रहे होते हैं कि अगर ये आ गई तो हमें शायद सपोर्ट नहीं मिलेगी। दूसरा मैं आपको बताऊं कि पार्टी पर भी बुरा वक्त आया और आपको उस वक्त पता चलता है, चाहे वो घर के मामलात हों, चाहे पार्टी के हों, चाहे जो भी रिश्तों में, कि बुरे वक्त में आपका साथ किसने दिया है। और हमारी जो क़यादत है ना, ये बुरे वक्त के साथियों को कभी फरामोश नहीं करती। जब पार्टी पर बहरान था उस वक्त मैं एज ए डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट, जो पार्टी की हदायत होती थी, हमारी डिवीजन प्रेसिडेंट ज़ेब जाफ़र साहिबा, हमारी सबसे पहले हमारी सीएम मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की हदायत, और डिवीजन प्रेसिडेंट ज़ेब जाफ़र साहिबा, हमारे जो प्रेसिडेंट पाकिस्तान की इस वक्त जो है नुज़रत सादिक साहिबा, मैं ज़रूर नाम लेती हूँ सबके, पंजाब की जो सदर है नौशीन इफ्तिखार साहिबा, तो इनकी हदायत पर जब हमें कोई भी प्रोटेस्ट करना होता था, ये कहते थे कि फ़लाँ जगह पर हमारे रहीम खां की 4 तहसीलें हैं। और मैं आपको वाक़या बताऊँ कि मैंने उधर तक जो बॉर्डर के साथ है ना, आखिर उधर तक मैंने मियां नवाज शरीफ का जो परचम, अपनी पार्टी का परचम मैंने बुलंद किया और मैंने उधर भी स्पीच किया। ये सब चीजें काउंट होती हैं कि उस वक्त हमारा साथ किसने दिया जब हमें कोई पूछता नहीं था और हम अपने कायदीन के साथ शाना बशाना खड़े थे। अच्छा, दूसरा मैं ये भी थोड़ा पूछना चाहूँगी, जो ख़वातीन सियासतदान हैं, असम्बलीज़ में बैठी हुई हैं, डेफिनेटली एक अवाम की तो तवक्कुआत होती हैं, लेकिन ख़वातीन की भी तवक्कुआत उनसे जुड़ी हुई होती हैं, क्योंकि एक इमोशनल पेन या जिस ट्रॉमा से ख़वातीन गुजर रही होती हैं उससे डेफिनेटली खातून से बेहतर कोई नहीं समझ सकता। खातून ही खातून के पेन को अंडरस्टैंड कर सकती है। लेकिन अभी भी पाकिस्तान में ज़्यादातर देखा जाता है कि विरासत के हवाले से काफ़ी मसाइल का सामना होता है। अच्छा, फिर उसके बाद और भी इस तरह के अर्ली चाइल्ड मैरिज के हवाले से भी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम। तो उस हवाले से क्या इक़दामात किए जा रहे हैं, क्या चीज़ें आसान कैसे ख़वातीन के लिए, क्या स्टेप क्या लिए जा रहे हैं कि ख़वातीन के लिए आसान की जाएँ चीज़ें, मुश्किलात को कम से कम किया जाए? जी,
हमारी हुकूमत, हमारी सीएम मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की क़यादत में सबसे पहले ये कि ये अर्ली एज का आपने बताया, अर्ली चाइल्ड, ये हाँ जी, ये छोटी छोटी जो पसमानदा इलाकों में छोटी छोटी बच्चियों की शादियां की जाती थी, वटे सटे की शादियां थी, इसमें बेशुमार मीटिंग्स हुई हैं वटे सटे की शादियों में, और छोटी एज की शादी ये बिल्कुल इसका वायलेशन किया गया है, और ये बिल मंजूर हो गया कि 18 साल से पहले शादी नहीं होगी। एक बात। दूसरी बात ये कि हमारे माशरे में हमसे पहले भी ऐसे होता हुआ है कि विरासत में बेटियों को, बहनों को हिस्सा नहीं दिया जाता था। सीएम मोहतरमा मरियम नवाज ने इस चीज़ का सख्ती से नोटिस लिया कि बेटियां अगर मांगे ना मांगे, बहनें मांगे ना मांगे, उनको विरासत में प्रॉपर उनका जो हिस्सा है वो इस्लाम के रूह में मिला जाएगा। तो औरत को स्ट्रॉन्ग किया जा रहा है, औरत को ज़्यादा पावर दी गई है। आपने देखा कि इस हुकूमत में ज़्यादातर आपको ख़वातीन नज़र आती हैं, चाहे वो सेफ सिटी हो, चाहे वो लेडीज़ पुलिस स्टेशन हो, बैंक में असिस्टेंट कमिश्नर्स, टीचर्स तो और प्रोफेसर तो थी फीमेल्स, लेकिन अब और भी जगह आपको फीमेल्स की तादाद नज़र आती है। और मज़े की बात ये कि पहले, इससे पहले एज का भी 5 साल बढ़ा दिया गया, क्योंकि मेटर्निटी में जब ख़वातीन बेचारी अपने बच्चों की वजह से वो नहीं कर सकती थी, वो एज का हो जाता था कि गैप आ जाता था, वो इस गैप को ख़त्म करके 5 साल आगे बढ़ा एक्सटेंड किया गया। अच्छा, बतौर MP इस वक्त आप रहीम यार खान के मसाइल कौन कौन से देखती हैं कि रहीम यार खान में ये मसाइल हैं? ख़वातीन के हवाले से ये जनरली आप समझती हैं कि इनके ऊपर कुछ इक़दामात होने चाहिए, कुछ स्टेप लेने चाहिए? इसका जवाब मैं आपसे ब्रेक के बाद दूंगी। अभी मुझे ब्रेक के लिए कहा जा रहा है। नाज़रीन, अभी हम जाते हैं ब्रेक पे, कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ नसरीन रियाज साहिबा मौजूद हैं, उनसे हम कर रहे हैं इंटरेस्टिंग सी गुफ्तगू। अच्छा मैडम, रहीम यार खान से ज़ाहिर सी बात है आपका ताल्लुक़ है, रहीम यार खान को आप रिप्रेजेंट भी करती हैं, तो रहीम यार खान के क्या मसाइल हैं? सबसे पहले वासा का है, सीवरेज का है, बेरोज़गारी है, और अल्लाह ताला के फजल व करम से 2.5 साल में इंशाल्लाह ताला सब कुछ कवर हो जाएगा। अच्छा जी, तो आप उम्मीद कर रही हैं कि बेहतरी आएगी? जी, बेहतरी आएगी अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, दूसरा ये भी बताएं थोड़ी सी आपकी ज़ाती ज़िंदगी के बारे में भी। जी बताइए। अच्छा, कुकिंग करती हैं? जी, कुकिंग भी करती हूँ। अच्छा, क्या अच्छा बनाती हैं? सब कुछ अच्छा बन जाता है अगर मूड अच्छा हो। अगर मूड अच्छा है तो सब कुछ अच्छा बन जाता है, मूड पर डिपेंड करता है। अच्छा, मूड पर डिपेंड करता है। पसंद क्या है आपको? मुझे मटन अच्छा लगता है। मटन अच्छा लगता है। मटन पुलाव अच्छा लगता है, मटन का सालन अच्छा लगता है। मटन का जी, मटन। अच्छा, सियासत में जाहिर सी बात है मसरूफियात बहुत ज़्यादा होती हैं, कुकिंग का टाइम मिल जाता है? अब बहुत मुश्किल हो गया। पहले था, लेकिन ये कि पहले मेरे हस्बैंड को बाहर का खाना नहीं पसंद, वो जो मेड है उसके खाना नहीं पसंद, वो मैं सालन वगैरह खुद बनाती थी, रोटी वो पकाती थी। जी, मैंने अपने बच्चों का, अपने हस्बैंड का। कितने आपके बच्चे कितने हैं? 2 बेटे माशाल्लाह। 2 बेटे हैं। एक यूके में है, एक इधर पढ़ रहा है, मेरे साथ ही तकरीबन होता है। अच्छा, तो घर को मैनेज करना, सियासत करना मुश्किल है? बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं पूरी उतरी हूँ। मैंने अपने बच्चों की तालीम। अच्छा, आपको लगता है ख़वातीन मल्टी टैलेंटेड होती हैं? जी बिल्कुल। ख़वातीन सियासत भी कर सकती हैं, ख़वातीन मेडिकल की फील्ड में भी बहुत अच्छा परफॉर्म करी हैं, हर फील्ड में बहुत अच्छा परफॉर्म करती हैं, और घर को भी बहुत अच्छे से मैनेज कर लेती हैं। तो जो एक ये माइंड सेट है कि खातून ये नहीं कर सकती, खातून वो नहीं कर सकती, तो ये तो मेरे ख्याल में अब बहुत ही फजूल सा कॉन्सेप्ट है। अब नहीं, मेरी बात सुनो, मैं यही कहती हूँ, मैं अपनी कोलीग्स को भी यही हमारी बात होती है कि कल को हम लोगों ने ये देखना है कि जो हमारी आने वाली जो नस्लें हैं, या हमारे मतलब ये कि मेरी बहुएं आएंगी, 2 बेटे जो हुए माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, तो मैं यही सोचूंगी कि वर्किंग वुमेन हो, कि वो इस तरह ना वो अपने खामद के साथ शाना बशाना काम भी करेंगी। और क्योंकि मेरा तजर्बा है कि अगर औरत चाहे तो सारी जगह फतह हो सकती है, हर जगह मतलब कामयाबी हो सकती है, उसके अंदर इतना टैलेंट है। वो घर सबसे पहले अपना घर। अच्छा मैडम, आप कह रही हैं कि आप खातून होने के नाते ये सोच रही हैं, लेकिन बहुत सी ख़वातीन जो होती हैं मेडिकल की फील्ड से होती हैं, डिफरेंट और फील्ड से होती हैं, लेकिन हस्बैंड हजरात की तरफ से इजाज़त नहीं मिलती। तो इस मसले को कैसे हल करेंगे? ऐसा मसला शुरू में बड़ा आया था। मैंने कभी मैं कहती थी कि नहीं, ये देखें, आप खुद देखेंगे। मेरे हस्बैंड असल में ना सऊदीया में रहते थे। अच्छा। आउट ऑफ कंट्री होते थे, फिर वो इधर आ गए। उधर जो थे ना,
تو نا تھوڑا سا ہمارا ہو جاتا تھا، کٹ پٹ ہو جاتی تھی کہ ہاں وہ نہیں کرتے، فیلڈ ورک ہوتا تھا، میں باہر جاتی تھی، کام کرتی تھی، اور میرا نا تھوڑا سا ہو جاتا تھا. لیکن یہ کہ اب وہ پرماننٹ پاکستان آ گئے ہیں، ادھر ان کا بزنس ہے الحمدللہ، اور ادھر آ کر انہوں نے دیکھا کہ میری بیوی کی کتنی کامیابی ہے، اور ساری زندگی اس نے کام کیا اور اب منزل ملی ہے، اور ماشاءاللہ اب وہ خوش بھی ہوتے ہیں، خوش بھی. لیکن ان کا تعاون، ان کے تعاون کے بغیر میں کچھ بھی نہیں ہوں. ادھر بیٹھی ہوں تو اپنی فیملی، اپنے ہسبینڈ کے سپورٹ سے بیٹھی ہوں. چلیں، آپ نے تو اپنے ہسبینڈ کو قائل کر لیا، جو باقی خواتین ہیں وہ کیا کریں، ان کے لیے کوئی ٹپ دیں؟ ان کے لیے ٹپ یہ ہے کہ تمام جو بچیاں آگے جانا چاہتی ہیں، سب سے پہلے اپنے ہسبینڈ کا اعتماد لیں. ہاں، اپنی فیملی کی سپورٹ ہونی چاہیے، پھر عورت اسٹرانگ ہے. اچھا، اگر کچھ بہت ساری خواتین نسرین ریاض صاحبہ نہیں ہوتی ان کو، ٹھیک ہے، وہ کچھ اچھا کرنا چاہتی ہیں لیکن ان کی ڈریمز کو کرش کیا جاتا ہے، ایسا ہے. ایسے پھر اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے کہ مردوں کی سوچ کو کیسے بدلیں؟ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت دے ان مردوں کو جو اپنی جو گھر کی عورتوں کو اتنے پابندیاں لگاتے ہیں. میں سیدھے الفاظ میں بات کرتی ہوں، اتنا وہ کریں گی، پتہ بھی ان کو معلوم بھی ہے کہ ہماری بیوی یا ہماری بہن یا ہماری بیٹی کی یہ خواہش ہے، تو پھر وہ ایسے اس طرح کے پابندیاں لگائیں یا انہیں روکیں یا آگے نہ جانا جائیں، یہ سراسر زیادتی ہے، یہ مناسب بھی نہیں ہے. کیا آپ کسی بھی خاتون کے ڈریم صرف اس وجہ سے کرش کر رہے ہیں کہ اس نے یہ آپ کی ایگو کے لیے؟ ملٹی ٹیلنٹ ہوتا ہے نا، وہ چاہے جس طرف اس کا مائنڈ ہے ادھر جانا چاہے تو روکنا نہیں چاہیے. یہ بہت بڑی زیادتی ہے. اچھا، والدہ ہیں، کیسی والدہ ہیں؟ والدہ میں پہلے جی میں اسٹرک ہوتی تھی، پینٹنگیں لگاتی تھی. لگتی بالکل بھی نہیں ہے کہ آپ اسٹرکٹ ہیں. آپ تو بڑی تعلیم میں اسٹرک ہوتی تھی، ان کی مطلب غلط بات کو اپریشیٹ نہیں کرتی تھی. اچھا، ہاں، جو اس کی غلطی تھی وہ بچے اب بھی کہتے ہیں ماما آپ جتنی اسٹرک ہیں کوئی بھی نہیں ہے. اب بھی ان کی غلطی ہے نا جو میں معاف نہیں کرتی جب تک وہ معذرت نہ کر لیں. اچھا، معذرت نہ کر لیں، آپ نہیں مانتی. جب آپ ناراض ہوتی ہیں تو بیٹا کس طرح سے مناتا ہے پھر؟ گلے لگا لیتا بس مان جاتی ہوں. 2 تو میرے بیٹے ہیں اللہ پاک نے زندگی. تو جب شوہر سے ناراض ہوتی ہیں تو وہ کیسے مناتے ہیں؟ وہ ناراض کم ہی ہوتے ہیں، میں ناراض ہوتی ہوں. اچھا، آپ ہی ناراض ہوتی ہیں تو وہ پھر مناتے کیسے ہیں؟ بس خود ہی موڈ اچھا ہو جاتا ہے. اچھا، خود کوئی چیز منگا لیتے ہیں جب میری پسند کی کوئی چیز آ جاتی ہے اس طرح. اچھا، تو ایسا نہیں ہے کہ آپ ڈیمانڈ کرتی ہیں مجھے باہر لے جائیں، یا شاپنگ کرتی ہیں میاں کے ساتھ جا کے یا اکیلے؟ مجھے اکیلے میں مزہ آتا ہے. اکیلے میں مزہ آتا ہے. میں اپنی پسند کی چیزیں لیتی ہوں. آج کل تو میں اپنے بیٹے کے ساتھ جاتی ہوں کیونکہ زیادہ فیمس ہو گئی ہوں، اور پھر لوگ جانتے ہیں. پھر میں نا بس رات کے ٹائم اس طرح نا خاموشی سے اکیلی جا کر اپنی شاپنگ وغیرہ. اچھا، اکیلی شاپنگ کرتی ہیں؟ جی، زیادہ مجھے مزہ اکیلے میں آتا ہے. اچھا، اکیلے کیوں؟ کسی کے ساتھ جانے میں کیا ہوتا ہے؟ آپ کو لگتا ہے ٹائم ویسٹ؟ نہیں، میرا بیٹا ساتھ ہوتا ہے، ہسبینڈ بھی ساتھ ہوتے ہیں، لیکن زیادہ تر بیٹا ساتھ ہوتا ہے. زیادہ تر بیٹا ساتھ ہوتا ہے. اچھا، تو شاپنگ اچھی لگتی ہے یا ویسے ہی بس؟ شاپنگ کس فیمیل کو اچھی نہیں لگے گی؟ یہ تو ہماری کمزوری ہے. ہمیں منانا ہو تو شاپنگ کروا دیں، بس یہ ہے. اچھا، تو ہر فیمیل کو اچھی لگتی ہے. ہر فیمیل کو اچھی لگتی ہے. اچھا، تھوڑی سی ہراسمنٹ کے اوپر بات کرتے ہیں. ہراسمنٹ ایک بہت ہی سیریس مسئلہ ہے. خواتین اس سے بہت زیادہ سفر کرتی ہیں، گزرتی ہیں. ورک پلیس ہراسمنٹ ہوتی ہے، روڈس کے اوپر ہراسمنٹ ہوتی ہے، پھر ساتھ میں ڈومیسٹک وائلنس کا بھی ایشو بہت زیادہ ہے. تو اس کے اوپر میڈم آپ کیا سمجھتی ہیں؟ کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ خواتین کو سیف اینڈ ساؤنڈ انوائرمنٹ دینا بہت زیادہ امپورٹنٹ ہے. جب تک ہم سیفٹی نہیں دیں گے، خواتین باہر اپنے آپ کو محفوظ جب تک نہیں کنسیڈر کریں گی کہ میں محفوظ ہوں، ان میں اعتماد بھی نہیں آئے گا اور کام بھی نہیں کر پائیں گے. تو اس کے لیے کیا اقدامات کیے جا رہے ہیں؟ کیونکہ ہماری جو سی ایم صاحبہ ہیں انہوں نے بھی پہلے کہا کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے. جی، ایسے ہی. تو اس کے لیے کیا اقدامات کیا کیے جا رہے ہیں کہ خواتین کو تھوڑا سا اچھا ماحول دیا جائے؟ جی الحمدللہ، میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ محترمہ مریم نواز کی سب سے پہلی اسپیچ میں انہوں نے یہی کہا تھا کہ خواتین میری ریڈ لائن ہے، اور انہوں نے یہ ثابت کیا. انہوں نے یہ پنک کلر کے جو بٹن ہوتے ہیں نا، ہر اسکول سے لے کر یونیورسٹی، پینک بٹنس، یہ ہر اسکول، یونیورسٹی، تمام اداروں میں لگا دیے گئے ہیں. کیونکہ میں نے خود وزٹ کیے ہیں. انہوں نے وہاں بٹن لگے کہ ایک بس پش کرنے کی دیر ہے اور وہ آ جاتا ہے سارے، مطلب اس سے ریلیونٹ جو بھی اقدامات کیے جاتے ہیں. دوسری بات یہ کہ سیف سٹی،
جس میں آپ ایک اپنے جو آپ کے ہاتھ میں موبائل ہے ادھر سے آپ ایک کال کریں گی, آپ کا جو مسئلہ, چاہے وہ آپ کو کوئی تنگ کر رہا ہے, چاہے وہ آپ کو کوئی ہراس کر رہا ہے, کچھ بھی آپ کے ساتھ معاملہ ہے تو آپ ادھر کمپلین کریں گی, وہ اسی وقت وہ کر لیتے ہیں, اس چیز پر عمل پیرا کرتے ہیں اور وہ اس کو مطلب سیفٹی دیتے ہیں. اور اس کے علاوہ لیڈیز پولیس بھی ہے, اور خواتین کو اسٹرانگ کرنے کے لیے, خواتین کو محفوظ کرنے کے لیے جہاں تک ہو سکا ہماری سی ایم کام کر رہی ہیں. اچھا میڈم, یہ تو ہم نے بات کی جو باہر خواتین سفر کرتی ہیں یا اس سے گزرتی ہیں, جو اسمبلی میں بیٹھی ہوئی خواتین ہیں ان کو بھی مختلف قسم کے بڑے عجیب و غریب جملوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, کبھی اپوزیشن سے, کبھی ٹریجری بینچز سے بھی دیکھنے کو ملتا ہے کہ دوسری جانب بھی کیا جا رہا ہوتا ہے خواتین کو ٹارگٹ, دونوں جانب سے. تو اس کے اوپر کیا لائے عمل آ رہا ہے کہ کیونکہ جب ہمارے نمائندے اس طرح کی وہ اڈاپٹ کر رہے ہوں گے, چیزیں کر رہے ہوں گے, تو ڈیفینیٹلی ہماری جو نیچے کے لوگ ہیں وہ تو سمجھیں گے کہ ہم تو اس سے بالا تر ہیں. دیکھیں ایم پی اے سے بڑھ کر کوئی بات ہے؟ ایم پی اے ہو کر آپ اپنی غلط تربیت شو کرتے ہیں کہ خواتین کے اوپر تو بات ہی نہیں کرنی چاہیے. بالفرض اگر کوئی کرے بھی تو ہمارے اسپیکر صاحب, اللہ تعالیٰ انہیں صحت مند زندگی دے, انہوں نے وہ بات سنبھالنی, چاہے اپوزیشن ہے, چاہے حکومت کی خواتین ہے, چاہے اپوزیشن کی خواتین, وہ کوئی غلط بات برداشت نہیں کرتے اور اسی وقت اپنی سیٹ پر بیٹھے ہی وہ اس چیز کا وہ نوٹس لیتے ہیں. تو ایسا بہت کم ہے. وہ ہاں لیڈرز کی بات ہوتی ہے لیکن خواتین کے بارے میں ایسے پرسنل نہیں ہوتے ہیں. اچھا, ماضی میں ہم نے دیکھا کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ کو بھی اس طرح کی تنقید کا سامنا بہت زیادہ رہا, تو مطلب ابھی نیشنل اسمبلی میں بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ, اور صوبائی اسمبلیز میں بھی ہم دیکھ رہے ہوتے ہیں, تو کیا آپ کو لگتا ہے کہ فیوچر میں یہ چیز کم ہوگی؟ اللہ تعالیٰ شعور دے گا تو کم ہو جائے گی. ہاں اللہ تعالیٰ ہدایت دے ان کو. اچھا, ہاں اللہ تعالیٰ ہدایت دے, شعور دے اور یہ ان کے معاملات اچھے ہیں. اچھا, دوسرا سیاست کے علاوہ کیا مشغلے ہیں آپ کے؟ یہ پوچھتے ہیں لیکن بریک کے بعد. ابھی ہم جاتے ہیں بریک پہ. ناظرین کہیں مت جائیے گا, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ہم سیاست کے اوپر بات کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ نسرین ریاض صاحبہ موجود ہیں. اچھا میڈم, یہ بھی بتائیں کہ پاکستان فرسٹ. جی بالکل. تو پاکستان فرسٹ پہ تو ہم آ ہی رہے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں نے آپ کے مشغلے پوچھے تھے, وہ ہم پوچھے بغیر آپ کو جانے نہیں دیں گے. سیاست کے علاوہ آپ کے کیا مشغلے ہیں؟ سیاست کے علاوہ میں موبائل دیکھتی ہوں. اچھا, ٹک ٹاک دیکھتی ہوں, بڑا دل لگتا ہے میرا. تو کوئی پرانا ڈرامہ دیکھ لیا, اچھا, یا اپنی فرینڈس کے ساتھ بات چیت کر لی, فیملی میں بات چیت کر لی. اچھا, سانگ سنتی ہیں؟ سانگ غزلیں اچھی لگتی ہیں. عابدہ پروین آج کل بہت اچھی لگتی ہے, اور نصرت فتح علی کی کئی غزلیں بہت اچھی لگتی ہیں. پوئٹری میں انٹرسٹ ہے؟ شاعری پوئٹری میں کوئی خاص نہیں, سننا اچھا لگتا ہے. اچھا, سننا اچھا لگتا ہے, تو پوئٹری میں اتنا زیادہ انٹرسٹ نہیں ہے. اچھا اچھا, ساتھ ہی ساتھ یہ بھی بتائیں, ہم پاکستان فرسٹ کے اوپر آ رہے تھے, تو پاکستان فرسٹ سے آپ کیا مراد کرتی ہیں کہ سب سے پہلے پاکستان؟ سب سے پہلے ہمارا ملک, ہماری جان, ہمارا پاکستان. اس میں جب اس کی عزت کا معاملہ ہو تو سب کو اکٹھے ہونا چاہیے. بالکل. اگر کوئی جنگ کا معاملہ ہے, اگر کوئی بھی آفت ہے, اور دیکھا ماضی میں بھی دیکھ لیں, چاہے ہمارے جتنے بھی اختلافات ہیں اپوزیشن کے ساتھ رہے ہیں, جب پاکستان کی کوئی بڑی پرابلم آتی ہے, کوئی مسئلہ ہوتا ہے, تو ایک پیج پر سب آ جاتے ہیں. یہ ہماری سب کی خوبی ہے. ہاں, چاہے وہ جو بھی جماعت ہو, ہم ایک پیج پر ہیں. پاکستان کی سالمیت پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. پاکستان ہمیشہ زندہ باد. اچھا, رحیم یار خان کی خواتین کے لیے آپ کون سا بڑا خواب ہے جو آپ ہر حال میں پورا کرنا چاہتی ہیں کہ خواتین کے لیے میں یہ ضرور کروں گی؟ میں کہتی ہوں کہ کوئی بیٹی, کوئی بہن, کوئی بچی بے روزگار نہ ہو. اگر وہ جس فیلڈ میں ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں کامیاب کرے. اور ویسے بھی مجھے بیٹیاں اور جو بہنیں ہیں نا, مجھے ایک دلی لگاؤ ان کے, کیونکہ میری بیٹی نہیں ہے. اچھا. اور مجھے ہر لڑکی اپنی بیٹی لگتی ہے. اپنی بیٹی لگتی ہے. اور جب میں جاتی تھی آؤٹ آف سٹی, تو ینگ بچیاں ہوتی تھیں میرے ساتھ, ان کے والدین, ان کے جو پیرنٹس, ان کے گھر والے مجھ پر بہت ٹرسٹ کرتے تھے. اچھا. میں ایسے ان کے ساتھ میرا رویہ ہوتا تھا, ایسے میرا بیہیویئر تھا جیسے میں ایک ان کی واقعی ماں ہوں.
اور مجھ پر بلائنڈ ٹرسٹ کرتے تھے اور میں ان پر پورا اترتی تھی, ان کو حفاظت کے ساتھ لے کر جاتی تھی اور حفاظت سے ان کے گھر میں پہنچاتی تھی. اچھا, آپ کیا سمجھتی ہیں کہ آج کل کی سیاست جو ہے, جو خواتین سیاست میں آ رہی ہیں, کیا صرف یہ پریویلیج کلاس جو ہے وہ سیاست میں آ سکتی ہے, لوور مڈل کلاس جو جن سے جن کا تعلق ہے ان کا سیاست میں آنا ڈیفیکلٹ ابھی بھی ہے؟ ابھی یہ سیاست کے علاوہ کوئی بھی فیلڈ ہے, تھوڑی سی ہرڈلز آتی ہیں, چیلنجز کا سامنا کرنا پڑتا ہے, یہ ایک دم کامیابی نہیں ملتی, لیکن پھر بھی کہیں نہ کہیں نظر لیکن آتا یہ ہے بڑی لک ہوتی ہے کہ کسی کو کامیابی فوراً مل جاتی ہے, کئی اتنی اسٹرگل کے بعد آتے ہیں, یہ بھی اپنی آنکھوں دیکھا. اچھا, یہ بھی ایک ساتھ میں پوچھنا چاہوں گی, کیونکہ اسمبلیز میں ہم دیکھتے ہیں موسٹلی پریویلیج کلاس بیٹھی ہوتی ہے, جو ہمارے عوامی نمائندے ہوتے ہیں ان کو جو گراس روٹ پہ مسائل ہوتے ہیں ان کا آئیڈیا ہی نہیں ہوتا, اور اکثر یہ عوام کا گلہ بھی رہتا ہے کہ ان خواتین کو تھوڑا سا یہ ایج دیا جاتا ہے یا ان مرد حضرات کو ایج دیا جاتا ہے جن کا کوئی پیچھے سے بڑا فیوڈل یا اس طرح کا بیک گراؤنڈ ہو, ورنہ بہت ہی کم لوگ آتے ہیں جو لوور مڈل کلاس سے ہوتے ہیں. اس کے لیے کیا آپ کی پارٹی کیا سوچتی ہے, کوئی ٹکٹس کچھ اس طرح کا دیا جا رہا ہے؟ ہماری جو, مجھے دوسری جماعتوں کا نہیں پتہ, ہماری قیادت, ہماری مسلم لیگ نون کی حکومت ہمیشہ میرٹ پر ٹکٹ دیتی ہے. اچھا, ہاں جی, یہ میرٹ پر ٹکٹ دیتی ہے, اور جو اپنی جماعت کے ساتھ, اپنے سب سے پہلے اپنے پاکستان اپنے ملک کے ساتھ اور اپنی جماعت کے ساتھ, اپنی قیادت کے ساتھ وفادار ہوگا, انہیں ٹکٹ لازمی ملتی ہے. اپنے وفاداروں کو, اپنے پارٹی کے جیالوں کو وہ نہیں بھولتی. باقی جو بات آپ کہہ رہی ہیں کہ انہیں وہ نہیں احساس ہوتا, کہ میرا خیال ہے کہ کامیابی وہی شخص ہوگا جو اس چیز کا احساس رکھے, کہ اسے اپنی عوام کا احساس ہو کہ یہ کس دور پر گزر رہی ہے. لیکن میڈم ان کا گلہ وہیں کا وہیں رہتا ہے, کیونکہ بہت ساری جو بچیاں ہیں اسٹوڈنٹ یونینز میں آتی ہیں, کام کرتی ہیں, لیکن ان کو موقع نہیں دیا جاتا, بڑی پریشان ہوتی ہیں, دل برداشت. میں تو ایز اے ایم پی اے, میں ادھر کی بیٹی ہوں رحیم یار خان کی, میرا تو دل کرتا ہے کہ میں سب کے کام ہوں, سب میرے جو اختیار میں سب کے کام کروں, اور کوئی بھی محرومی ان کے پاس بھی نہ آئے. میرا تو یہ ہے, باقی ان کا دل میں نہیں جانتا. اچھا جی, اچھا میڈم, آپ کے ساتھ ایک ریپڈ فائر کھیل لیں. وہ کیا؟ اچھا, میں اس میں آپ سے 2 آپ کو ورڈز دوں گی یا 2 کچھ ایسی چیزیں دوں گی, اس میں سے آپ کو ایک سلیکٹ کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے. سب سے پہلے لاہور یا رحیم یار خان؟ میرا شہر رحیم یار خان. رحیم یار خان, اوکے. سیاست دان نسرین ریاض یا ہاؤس وائف نسرین ریاض؟ ہاؤس وائف نسرین. ہاؤس وائف نسرین ریاض, اوکے. اسمبلی کا پہلا دن خوف یا فخر؟ فخر. اچھا, فخر, اوکے. اولڈ ڈراماز یا نیو ڈراماز, اور وہ آپ دیکھتی بھی ہیں؟ جی, اولڈ ڈراماز. اولڈ ڈراماز. چائے یا کافی؟ چائے. چائے, اوکے. نسرین ریاض صاحبہ, آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت اچھا لگا مجھے, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. ناظرین, اور آخر میں میسج یہ دیتی ہوں, بالکل میسج دیں. روہی چینل انٹرنیشنل چینل بن گیا, اس کی طرف سے, میری طرف سے ڈھیروں مبارکباد ہو, اور اللہ تعالیٰ اس کو اور کامیابیوں سے ہمکنار کرے. اور مجھے بڑا فخر محسوس ہوا ہے کہ یہ ایک جنوبی پنجاب کا تھا, اب انٹرنیشنل چینل بن گیا ہے. اوکے. اچھا میڈم, تھوڑا سا یہ بھی کر دیں, کیونکہ آپ خاتون ہیں, ہماری چیف ایگزیکٹو بھی ایک خاتون ہیں, مریم نواز صاحبہ, اور بہت سی جو بچی ہیں وہ سیاست میں یا کسی بھی پروفیشن میں آنے سے گھبراتی ہیں یا ان کو چیلنجز کا سامنا ہے, تو ان کے لیے آپ کیا میسج دینا چاہیں گی, اور خاص کر اپنی رحیم یار خان کی بچیوں کے لیے؟ میں اپنی رحیم یار خان کی بچیوں کے لیے یہی پیغام دینا چاہتی ہوں کہ آپ جس فیلڈ میں بھی گئیں, محنت کریں. محنت اللہ تعالیٰ کی ذات کبھی بھی ضائع نہیں کرتی. محنت کریں, دل لگا کر کام کریں, اور اس کا صلہ اللہ سے مانگیں. اللہ پر مکمل بھروسہ رکھیں, اور اللہ تعالیٰ ایک دن ضرور آئے گا کہ جب آپ کے سارے خواب پورے ہوں گے. جب آپ کے سارے خواب پورے ہوں گے. نسرین ریاض صاحبہ, آپ کا بہت بہت شکریہ, آپ نے اپنا قیمتی وقت دیا ہے. ناظرین, ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو نئے مہمانوں کا آپ سے تعارف کروائیں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا.
वेलकम बैक नाजरीन। इससे पहले हम सियासत के ऊपर बात कर रहे थे, नसरीन रियाज हमारे साथ मौजूद थी। अभी थोड़ी सी बात करते हैं सहाफ़त की। सहाफ़त एक मुश्किल शोबा है सियासत की तरह। जैसे सियासत मुश्किल होती है, सहाफ़त भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है, क्योंकि सियासी उतार चढ़ाव, प्रेशर, ये सब कुछ फेस करना पड़ता है अगर आप जर्नलिज्म में आते हैं। तो इसी पर आज हमने इनवाइट किया है, प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद हैं फैज़ान बंगिश, द न्यूज़ से वाबस्ता हैं। सर, आपको वेलकम करते हैं। शुक्रिया इसरा, थैंक यू फॉर कैसे हैं? अल्लाह का शुक्र, अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, सबसे पहले तो ये बताएं किस तरह अपनी सुबह का एक सहाफ़ी आगाज़ करता है? देखें, बात होती है कि अब सहाफ़त में अगर आप प्रिंट और इलेक्ट्रॉनिक मीडिया को देखें तो थोड़ा बहुत फ़र्क आ जाता है, लेकिन बहरहाल वी आर फील्ड वॉरियर्स, जाना तो पड़ता है फील्ड में। तो हम लोगों को ज़ाहिर है ऑफिस से अगर असाइनमेंट लग जाए तो हमने ज़ाहिर है उस असाइनमेंट में वर्क करना है, और वट एवर के हम लोगों ने अपने आप को अलर्ट रखना है। तो एक वैसे तो आमतौर पर जिस तरह एक नॉर्मल सुबह है वही है, लेकिन ये है कि हम लोग क्योंकि एक ऐसा तबका जिससे लोग तवक्को करते हैं कि ये इन्फॉर्म्ड है, तो ज़ाहिर है फिर हम लोगों को सबसे पहले, आपको पता है पहला काम क्या होता है कि अखबारों को स्कैन करना। जैसे सुबह आँख खुली, आपने देखा कि अखबार मौजूद है, फ़ौरन अखबार पढ़ना, और उसके बाद आपने उसी के अंदर से देखना है कि जनाब आपको कोई एक, मतलब अखबार में हमारे एक टर्म होती है मिसिंग, कोई मिसिंग तो नहीं आई हुई, आप रिपोर्टर हैं तो मिसिंग तो बिल्कुल ही समझें बड़ा एक नुकसानदेह चीज़ होती है रिपोर्टर के लिए, उसकी क्रेडिबिलिटी के लिए, और फिर उसके बाद आपने उसी पर अपना काम शुरू करना है। तो एक रिपोर्टर के लिए तो ज़रूरी है कि ही हैज़ टू बी इन्फॉर्म कम वट में। तो सुबह सुबह चाय से आगाज़ करते हैं या अखबार से? चाय की तो एडिक्शन है, चाय की तो एडिक्शन है, यकीन माने। अच्छा, वैसे ये भी एक कहा जाता है कि सहाफ़ी और चाय ना पिए, और कोई सहाफ़ी चाय ना पीता हो तो बड़े शॉक्ड होते हैं लोग कि सहाफ़ी चाय नहीं पीता। बिल्कुल, देखें प्रेस क्लब है हमारा, तो वो हमें वैसे हमारी जो एक वहाँ पे कहते हैं ना कि हमारा एक बड़ा एक डेरा सा है, तो वहाँ पे सबसे जो अच्छी चीज़ लगती है वो यही होती है कि चाय हमा वक्त वहाँ पे अवेलेबल है। रात को 3 बजे तक हम लोग बैठे रहते हैं वहाँ पे, और वहाँ पे चाय चलती रहती है। तो चाय बाकी अब बहुत एक्टिव रखती है। स्मोकर मैं नहीं हूँ, अच्छा। लेकिन ये कि चाय की एडिक्शन ऐसी है कि बस वो तो सिर्फ रमज़ान में चाय की थोड़ी बहुत बचत हो सकती है, रोज़ों के आवर्स में अदरवाइज नहीं, मुश्किल है, मुश्किल है। सहाफ़ी के लिए तो खासकर मुश्किल बिल्कुल, बस वो ये एक है, आदत पड़ी हुई है। अच्छा, वालिद साहब एमपीए थे और आपने सहाफ़त का इंतखाब किया, सियासत का इंतखाब नहीं किया, क्यों? देखिए, अपना अपना टाइम होता है, हर बंदा अपने टाइम जोन से चलता है। वो प्रोफेशनली डॉक्टर थे, प्रैक्टिसिंग डॉक्टर। अभी उनकी वफात हुई है 5 महीने पहले, तो 82 प्लस उन्होंने एज पाई है, एंड टिल हिज सेकंड लास्ट डे ही वाज अ प्रैक्टिसिंग डॉक्टर। अच्छा। तो वर्क इज वर्कशिप। देखें, प्रोफेशनली तो पॉलिटिक्स तो एक ऐसी, आपको पता डोमेन है ना, आप कभी भी उसमें आ सकते हैं। ये ज़रूर है कि थोड़ी सी ये एक हार्श रियलिटी है कि आज से 40 साल पहले सियासत इतनी महंगी नहीं थी, वो मिडिल क्लास की सियासत थी। वालिद साहब पहले 79 में लोकल बॉडी से मुंतखब हुए, 87 में मुंतखब हुए, और फिर वो अपोजिशन लीडर रहे लाहौर की बल्दिया में, फिर 88 में वो MP हुए, एंड वी बिलोंग टू मिडिल क्लास। तो उसके बाद ये हुआ है कि लेट 90s में, या आप कह लें कि 2000s के बाद सियासत ज़रा महंगी हो गई है। तो सियासत में आना जो है ना, वो एक आम बंदे के लिए इतना आसान नहीं है। लेकिन बहरहाल ये है कि वो कभी भी, उसके तो राह खुली हुई है, वो तो कभी भी आप आ सकते हैं वहाँ पे, अगर आपको लोगों की सियासत इतनी महंगी क्यों है? प्रिविलेज क्लास के लिए ही सियासत आसान है, मिडिल क्लास के लिए सियासत आसान क्यों नहीं है? इस तरह ये बहुत अलमिया है पाकिस्तान का। देखिए, जब तक मिडिल क्लास के हाथ में मामला थे, हालात बहुत बेहतर थे। अब देखेंगे कि 80 से पहले करप्शन के भी केस नजर नहीं आते थे। फिर क्या हुआ पाकिस्तान में कि एकदम 85 में एक नई असेंबली आई। मैं उनको तो नहीं किस पे ब्लेम कर रहा, लेकिन फिर ऐसे हुआ कि सियासत पे आम तौर पे एक एट्रीब्यूशन उसके बाद लग गई कि यहाँ पर जो सियासतदान है उनका जो मामला है वो थोड़ा कंट्रोवर्शियल हो गया। तो ये एक बड़ा अलमिया है, क्योंकि पहले हमारे मुल्क में 79 में लोकल बॉडी के इलेक्शन हुए, 83 में हुए, 87 में हुए, 91 में हुए, फिर गैप आना शुरू हो गया। जब लोकल बॉडी के इंतखाबात होते रहते हैं तो जो मिडिल क्लास होता है वो एक नर्सरी होती है उनकी, उनको मौका मिलता है आने का। उसके बाद परवेज़ मुशर्रफ को क्रेडिट जाता है कि बहुत बड़ी तादाद में मिडिल क्लास परवेज़ मुशर्रफ ले आया। पहले तो वो BA की डिग्री की शर्त, लेकिन अब बात तो वहीं आ जाती है ना बंगिश साहब के, वो डिक्टेटरशिप थी, और इस तरह की बात, फिर जमहूरियत की भी हम कहीं ना कहीं से बात करते हैं, तो वो तो फिर बिल्कुल ही ट्रैक से चीज़ें हट जाती हैं। देखें, डिक्टेटरशिप पाकिस्तान में ना, डिक्टेटरशिप का मैं बहुत ज़्यादा इस पे बात करूंगा नहीं, क्योंकि ज़रा बात तनाज़ुओं का शिकार ना हो जाए, लेकिन ये कि जो पॉलिटिकल पार्टीज हैं तो क्या उनमें डिक्टेटरशिप नहीं होती? आप बताएं, जो पार्टी का हेड है उसको मानना पड़ता है आपको, जो जिसको वो नॉमिनेट कर दे। और विरासती सियासत पाकिस्तान में चल रही है, वो तो सारे सियासतदान लेकर आए हैं, मुशर्रफ तो लेके नहीं आए। मुशर्रफ साहब ने तो अपने बेटे को नहीं कहा कि इसको MNA बनाओ। बट सियासी जमातों का मोस्टली कहना होता है ना कि एक प्रोसेस चलता रहे तो तब्दीली आ जाएगी, चेंज आ जाएगा। तो प्रोसेस, हम भी जमहूरियत के लिए ही कोशिश करेंगे कि जमहूरियत का एक प्रोसेस चलता ही रहे, और
لوअर मिडिल क्लास या मिडिल क्लास है, उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर में असम्बलीज में वो भी बैठे हों, कोई इकदामात किए इस तरह जाएं. देखें, होता ये है कि सियासतदान जो होते हैं वही आपको पता है दूसरे सियासतदानों के खिलाफ साजिशों में मुलविस होते हैं ना. डिक्टेटर्स के पास तो खुद जाते हैं आप. तो बेहतर तो यही होना चाहिए ना कि आप एक ऐसा रास्ता अपनाएं कि आप कहें ठीक है भाई हम हार रहे हैं इलेक्शन, हमें मंजूर है, लेकिन हम कोई बीच का रास्ता नहीं अपनाएंगे. तो असल बात ये होती है कि वो रास्ता डिक्टेटरशिप का ना पाकिस्तान में वैसे अब आहिस्ता आहिस्ता ये हो रहा है कि अब जरा रजीम दूसरा अक्टूबर 99 के बाद अब वो डायरेक्ट वाला मामला नहीं है, लेकिन फिर भी मैं बात मिडिल क्लास पे आता हूँ कि मिडिल क्लास को होना चाहिए क्योंकि मेरे और आपके तबके के मसाइल मिडिल क्लास हल कर सकता है. अब जो लोग खुद जिनको महंगाई का नहीं पता होगा, अब देखें हुआ क्या है, हम लोग महंगाई में पिस रहे हैं लेकिन MPS की तनख्वाह जो है वो कई गुना बढ़ गई. ठीक है, अब एक गरीब आदमी की मिनिमम वेज 40,000 या मैक्सिमम 50,000 हो जाएगी. तो वो जाहिर है जब MP उनके पास जाएंगे हलकों में तो उनसे सवाल होगा जनाब आपने अपनी तनख्वाह बढ़ा ली, हम वहीं के वहीं. अच्छा, थोड़ा सा क्योंकि सियासत को कवर करते हैं रिपोर्टर्स, तो रिपोर्टर्स के लिए चैलेंजेस क्या क्या हैं? पाकिस्तान में तो बिल्कुल इसमें तो कोई डाउट नहीं है कि चैलेंजेस अपनी जगह मौजूद हैं. और एक और सबसे बड़ा अलमिया इस प्रोफेशन का, हम लोग तो वो हैं जिन्होंने न्यूज़ रूम्स में काम किया, पहले स्टडी कंप्लीट की 16 साल की. मैंने जैसे पहले बता रहा था कि हमारी तो स्टडी भी 16 साल से ज़्यादा हो गई थी. ठीक है, जो हमारे साथ मामला होते थे. तो पहले स्टडी कंप्लीट करना, उसके बाद नौकरी ढूंढना, उसके बाद न्यूज़ रूम में काम करना, फिर वो एक इतने फिल्टर से गुजरना, उसके बाद जाके आपको उन्होंने कहना कि चलो अब ये इस काबिल है कि इसको नौकरी पे रखा जाए, और फिर जाके आपका रिपोर्टर बनना. और रिपोर्टर बन के ये नहीं है कि आप अब तो व्हाट्सएप ग्रुप हैं कि अब तो सब चीज़ें इन्फॉर्मेशन आपको रेडीली अवेलेबल है. फील्ड में जाना पड़ता था, बीट में जाना पड़ता था, अभी भी जाते हैं. लेकिन चैलेंजेस का तो मैं कहता हूँ कि इस पे तो किताब दास्तानें लिखी जा सकती हैं कि आपने, अगर आप सिंध में हैं तो वडेरा शाही को वहाँ से कैसे कवर करना है, अगर आप पंजाब में हैं तो पंजाब में आपने किस तरीके से, बहुत सारे ऐसे आप क्या रेड फ्लैग्स हैं या आप कैसे रेड जोन हैं, आप जा ही नहीं सकते वहाँ पे. ठीक है, और दूसरा और फिर इंटरेस्ट होते हैं, सियासतदानों के मामलात होते हैं और दीगर मामलात हैं जिन पे बात नहीं कर सकते. तो अच्छा, दूसरा जाहिर सी बात है, फिर आपने जब सहाफ़त के शोबे का इंतखाब किया तो घर वालों का क्या रिस्पॉन्ड आया था? घर वाले तो बस कहते थे कुछ कर ले. असल बात तो ये थी, हकीकत ये थी कि वो कहते थे बेटा तू कुछ कर. तो बस, तो हकीकत तो ये थी. देखें, वो बड़ी मोटिवेशन थी घर वालों की तरफ से, पार्टिकुलरली माय फादर, कि उन्होंने बहुत सपोर्ट किया. उन्होंने, क्योंकि वो ज़ाहिर है हर बाप चाहता है अपने बच्चे को कामयाब देखना. तो उन्हें बड़ी खुशी होती थी जब सुबह अखबार आता था अपने बेटे की बायलाइन. उस ज़माने में ज़ाहिर प्रिंट का दौर था. अच्छा. तो ही यूज्ड टू बी वेरी हैप्पी. अच्छा. तो उन्होंने बहुत ज़्यादा इस चीज़ को मुझे हमेशा मोटिवेट किया. अगर बाज़ों का ऐसे होता था कि दफ्तर में कोई मसाइल चल रहे हैं तो परेशानी होती थी, हम जिक्र करते थे कि भाई मामला ठीक नहीं चल रहा, तो वो कहते थे नहीं, अपनी जगह नहीं छोड़नी, काम करो, ये तो चलता रहता है. और जो रिपोर्टिंग हम लोगों ने की है 2005, 6, 7, ये खुद कुछ हमलों का दौर था. यहाँ पर कोई VIP मूवमेंट हो रही है तो वहाँ पे सुसाइड ब्लास्ट की थ्रेट्स हैं, हम लोगों ने की हैं वो कवर. हम लोगों ने वो दौर देखे हैं कि जब जर्नलिस्ट के घर में, पॉलिटिकल वर्कर्स के घर में पुलिस की रेड्स हुआ करती थी, मीडिया हाउसेस बंद होते हैं. जिस मीडिया हाउस में मैं, तो जब आप इस शोबे में आए और काम करना शुरू हुआ किया आपने, तो शुरू में वालदा और वालिद थोड़े से स्ट्रेस में तो रहते ही होंगे? ये ज़रूर था कि वालदा की दुआएं भी, क्योंकि वो भी अल्लाह के पास ही हैं, तो उनकी दुआएं तो बहुत रहती थी. अच्छा, वालदा के वाले से भी है कि वो भी पॉलिटिशियन थी, क्योंकि वो भी, मेरे वालिद साहब और वालदा दोनों को ये एजाज़ हासिल है कि बल्दिया उस्मा लाहौर जो म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन है, वो दोनों उसके सेपरेट टर्म्स में मेंबर रहे हैं. अच्छा. तो ये वो वालदा, क्योंकि बहरहाल बड़े दिल वाले लोग थे वो, तो उनको ये पता ही होता था कि चलें बच्चा हमारा काम तो कर रहा है, मेहनत कर रहा है, और उनको पता था कि वो आगे जाएगा इस तरीके से. लेकिन बाकी वो फिक्रमंद होती थी. अब कभी बाहर चले गए किसी जगह, मसलन मैं सरगोदा था जब बेनज़ीर साहिबा की शहादत हुई थी. अच्छा. तो वहाँ पे शहर में आग लग गई थी. बिल्कुल, मैं इलेक्शन कवर कर रहा था 2007 का दिसंबर, उस वक्त 2008 जनवरी में इलेक्शन थे, 10 दिन बाद. तो 2007 27 दिसंबर को वाक़या हुआ तो सरगोदा में आग लग गई सारी हर जगह. तो बड़ी मुश्किल से हम लोग लाहौर पहुंचे. हम लोग भेरा पे थे, मुझे याद है, इलेक्शन कवर कर रहे थे. तो जाहिर है ये तो पार्ट ऑफ एक सहाफ़ी की फैमिली के लिए, एक सोल्जर की फैमिली के लिए बड़ी स्ट्रेस होती है कि एक किस्म का ये भी एक इमरजेंसी डिपार्टमेंट है अगर आप जर्नलिज्म से ताल्लुक रखते हैं. 100%. और मईशत भी इतनी स्ट्रांग नहीं है इसकी. आमतौर पे बेचारे जो जर्नलिस्ट हैं वो वर्किंग क्लास के लोग हैं और वो इकोनॉमिकली तो इतने तगड़े नहीं हैं. या तो घर से या कोई बंदा पहले से ही सोखा हो तो बात अलग है, लेकिन अदरवाइज तो लोग बेचारे परेशान हैं, सफ़र करते हैं बहुत ज़्यादा. तो ये एक डबल उनके लिए चैलेंज है. तो बस डबल चैलेंज है. अच्छा, पंजाब असम्बली की कवरेज के दौरान कोई कभी ऐसा वाक़या पेश आया जिसको आप भूल ना सके हो? बेशुमार वाक़यात हैं, बेशुमार वाक़यात. मतलब हमने देखा वहाँ पे बेशुमार वाक़यात है. एक कई तो मैं ऑन स्क्रीन बता भी नहीं सकता. मतलब कितने ज़बरदस्त वाक़यात. प्रेस गैलरी में हम लोग बैठे होते थे तो वहाँ पे अपोजिशन वाले, वो रोज़ा उनको लग रहा है वो हमें इशारा कर रहे हैं यार
हमारी जान छुड़ा दो, यानी इशारा करके ना अपनी क़यादत की तरफ हम लोग भी अच्छा बंगेश साहब, इसका हम जवाब लेते हैं लेकिन छोटी सी ब्रेक के Please. बाद। नाजरीन कहीं मत जाइएगा, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे साथ फैज़ान बंगेश साहब मौजूद हैं। उनके साथ हम इंटरेस्टिंग सी कॉन्वर्सेशन कह रहे हैं। पंजाब असम्बली में वाक़या आप शेयर कर रहे थे कि कौन सा ऐसा वाक़या है जो आप भूल नहीं सके। दूसरा मैं कह रहा हूँ 20 साल हो गए पंजाब असेंबली कवर करते हैं, बेशुमार ऐसे वाक़यात हैं, बेशुमार। अब वहाँ पे पंजाबी MPs ज़्यादा होते हैं, अच्छा। तो अक्सर मज़े का सीन ये चल रहा होता है, जो अब आप इंग्लिश जर्नलिज्म के बंदे हैं तो सुबह जब खबर छपी होती तो बहुत सारे, अब ज़ाहिर है ये फ़नी सिचुएशन हो जाती थी। मसलन वहाँ पे अक्सर मैंने वो रमज़ान का बताया कि किस तरीके से अब दौरान रोज़ा सेशन हो रहा है और वहाँ पे MPs की हालत भी ख़राब हुई हुई है, वो भी हमें इशारा कर रहे हैं कैमरे में, और हम भी इशारा कर रहे हैं कि कोरम पॉइंट आउट कर दो। अच्छा। वो कोरम पॉइंट आउट करेंगे, हो सकता है इजलास खत्म हो जाए, हम अपने घरों को जाएं। तो इस किस्म के तो मतलब इतने फनी वाक़यात हैं कि आपको क्या बताएं। मतलब मीडिया टॉक हो रही होती है तो मीडिया टॉक में दूसरी पार्टी के लोग आके उसमें इंटरफेयर कर रहे हैं। अच्छा, ये आपस में सामने लड़ते हैं और बैक स्टेज बहुत दोस्त होते हैं पक्के। अच्छा। यानी एक दूसरे के सामने, मैं अच्छी तरह याद है मुझे, मतलब राजा रियाज साहब पीपल्स पार्टी के लीडर थे, पार्लियामेंट लीडर, ज़हीम कादरी मरूम दूसरी तरफ बैठे हुए थे, तो पास ही ज़हीम कादरी बैठे हुए हैं, यहाँ राजा रियाज नून लीग को तनकीद कर रहे हैं। अब ज़हीम कादरी साहब हंस भी रहे हैं, मुस्कुरा भी रहे हैं। उसके बाद जैसे ही उनकी स्पीच खत्म हुई, ज़हीम कादरी साहब ने वो रिवर्स गियर लगा दिया। बहुत मजे के सीन वहाँ पे होते रहे हैं, और सारे दोस्त होते हैं बैकग्राउंड में ना, किसी का कोई पर्सनल नहीं होता, बिहाइंड द सीन सब दोस्त हैं वहाँ पे। ये एक बड़ी अच्छी चीज़ नजर आती है कि देखें पोलराइजेशन जो है, जो तकसीम है, वो अच्छी चीज़ नहीं है। अच्छा, अच्छी बात भी यही है कि आप किसी के काम पे तनकीद करते हैं लेकिन उसके साथ पर्सनल नहीं होते, कोई पर्सनल ग्रज नहीं रखते, तो ये बड़ी पॉजिटिव चीज़ें होनी भी चाहिए। इस तरह की सियासत किसी और रास्ते पे ले जाती है जब हम जाती हो जाते हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल। मैंने देखा कि वो आपस में बहुत अच्छे हैं, उनके रिलेशनशिप रहे हैं, और कई सियासतदान दूसरी पार्टियों के आपस में रिश्तेदार भी हैं। अच्छा। चौधरी ज़हीर साहब थे यहाँ पे, वो काफ लीग के लीडर थे, वहाँ राणा इकबाल साहब उनके रिश्तेदार, तो रिश्तेदारियाँ आपस में, यानी आप बैठे हुए हैं दूसरी तरफ उसके बेंचेस के, एक ट्रेने में बैठा है, एक अपोजिशन में बैठा है, लेकिन ये कोई रिश्तेदार है आपस में, और कोई सिर्फ ये था कि पार्लियामानी लीडर जो होता है या पार्टी पॉलिसी होती है उसके तहत आपको तनकीद करनी पड़ती है, लेकिन बिहाइंड द सीन ऐसा कुछ नहीं है। सब कैफेटेरिया बैठ के गप्पे मार रहे होते हैं, गप्पे मार रहे होते हैं। अच्छा, ब्रेकिंग न्यूज़ का जो है वो एक दबाव, जाहिर सी बात है आजकल ब्रेकिंग न्यूज़ है, और दूसरा साथ में फेक न्यूज़ की इस दौर की खबर की तस्दीक कैसे करते हैं कि ये फेक है? देखें, वो रिपोर्टर ही नहीं जो फेक न्यूज़ चलाते हैं। हकीकत ये फेक न्यूज़ क्या होती है, एक आपने मुंह उठा के खबर चला दी, वो तो आप समझें, मैं अब एक वर्ड यूज़ करता हूँ टीवी चैनल्स के लिए ना, मतलब वो भी नॉन प्रोफेशनल, जो प्रोफेशनल हैं वो कभी नहीं करेंगे आमतौर पे। अब तो आपको पता है, हर बंदे ने, आपको पता है, कैम उठाया या वो अपना सेल उठाया और वो रिपोर्टर का बनने का क्लेम करना शुरू हो गया। ऐसा नहीं होता। एक सिंड्रोम, मैं कहता हूँ ब्रेकिंग न्यूज़ सिंड्रोम है, लोगों को बीमारी है कि ब्रेकिंग न्यूज़ देनी है, और इस तरह फिर वो दे हैव टू कट अ सॉरी फिगर, शर्मिंदा होना पड़ता है, दे हैव टू फेस एम्बैरेसमेंट। जो रिपोर्टर है उसका काम ही फैक्ट रिपोर्ट करना है। आपके पास नहीं है, नो इशू, आप हार मान लो, भाई नहीं है खबर, ज़बरदस्ती ज़रूर देनी है। ये बाज़ ये आपकी बात ठीक है कि खासकर इदारों का ना हो, लेकिन जो आपके इमीडिएट बॉसेस होते हैं उनका प्रेशर होता है कि नहीं बेटा आज खबर हर रात में करनी है। तो हम कह देते थे अपने मुर्शिद को कि बाबा जी खबर क्या खुद क्रिएट करें, एक बंदा फ़ोन नहीं उठा रहा, वो आपको वर्जन नहीं दे रहा, तो इस तरीके से करें। तो ये हकीकत है कि रिपोर्टर पे प्रेशर होता है अपने बॉस का, लेकिन मैं ज़रूर ये कहता हूँ कि आपको प्रोफेशनली इतना साउंड होना चाहिए, जो खबर है वो दें, नहीं है तो कोई बात नहीं, 30 के 30 दिन आपकी एक्सक्लूसिव नहीं चल सकती, आपके पास बिल्कुल ऐसे ही है, सीधी बात है, आप रूटीन फाइल करें। तो ये बात है। हमारे यहाँ मामला हो गया कि वो रेटिंग के अब तो खैर आपको पता है मामला डिजिटल मीडिया भी आ गया, सियासी रिपोर्टिंग सिर्फ रेटिंग के, और उसमें बहुत ज्यादा थंबनेल ही इतने मिसलीडिंग लगा लेते हैं कि आप क्या करें। वो वैसे ही अब तो बिल्कुल हकीकत ये है कि मैं ना कुछ चीज़ों का बड़ा कायल भी हूँ, और वो ये है कि जो गलत रिपोर्ट करे उसके खिलाफ एक्शन होना चाहिए, क्योंकि गलत रिपोर्ट करने का आपके हक नहीं है। आप झूठ अगर बोल रहे हैं तो आप बदयांती कर रहे हैं, प्रोफेशनल डिसऑनेस्टी है ये। तो बिल्कुल सही बात है, जो झूठ बोलने वाले की सजा वो तो मिलनी चाहिए उसे। लेकिन आजकल सोशल मीडिया का भी तो बड़ा वो हो गया ना कि सोशल मीडिया पे चेक इन बैलेंस इतना ज़्यादा नहीं चले, पैमरा तो वहाँ पे एक्शन ले लेता है, लेकिन वो एक बड़ा सनसनी फैला दी जाती है, जो थंबनेल लगाए जाते हैं, लोग भी सब्सक्राइब कर रहे होते हैं, देख रहे होते हैं, पता नहीं क्या से क्या हो गया है। थोड़ा सा लोगों को भी जिम्मेदारी का करना चाहिए। लोग इतने रिस्पॉन्सिबिलिटी से चीज़ें नहीं, बस देखी दिखाई जो भी खबर, बहुत सी तो फेक चीज़ें बार बार शेयर हो रही होती है। एक सियासतदान की खबर चल रही है बेचारों की कि वो इंतकाल कर गया, हालांकि ऐसा नहीं था, खर साहब का चल रहा था। मैं यही बात है ना कि अब कितने गैर जिम्मेदारी है। अब वो खर साहब की फैमिली अगर आप पे केस ना करे तो क्या करे, क्या करे? आप किसी को
اب یہ کوئی نیوز کاسٹر بیچاروں کو ان کو انہوں نے اللہ کے پاس بھیج دیا تھا. تو یہ چیزیں ٹھیک نہیں ہیں, اور سوشل میڈیا کا یہ مسئلہ سوسائٹی سے نکلا نا. اچھا بہت ساری ایکٹریسز کا بھی انہوں نے ایسے ہی چلا دیا کہ کوئی ایکٹریس کی ڈیتھ ہو گئی ہے, اور کتنا شاکنگ ہوتا ہے کسی کے لیے. کسی کی ظاہر سی بات ہے ایموشنز جڑے ہوتے ہیں, کوئی آپ ظاہر سی بات ہے کسی سیلیبریٹی کو آپ پسند بھی کرتے ہیں, اس کی ڈیتھ کی آپ سڈن نیوز سنیں تو صحیح بات ہے. وہ سیلیبریٹی سے یاد آ گیا, آپ نے فنی واقعہ پوچھا تھا, ایک بار جہانگیر بدر صاحب پریس کانفرنس کر رہے تھے مرحوم, تو اداکارہ لیلا ان کی پریس کانفرنس میں آ گئی. اچھا پھر جو انہوں نے کیا اب پتہ نہیں بتا نہیں سکتے, لیکن ہم نے کہا چلو ہم لوگ بس آپ کو پتہ دیکھتے رہ گئے. لیکن وہ ظاہر ہمارے سامنے ہوا تھا, ہم وٹنس تھے اس چیز کے. وہ پیپلز پارٹی کے سینیٹر تھے, سیکریٹری جنرل تھے, اور اداکارہ لیلا ان کی لائیو پریس کانفرنس میں بیچ میں آ گئی, اور پھر بعد میں انہوں نے کہنا شروع کر دیا کہ بدر صاحب آپ نے تو یہ بات بھی کی تھی, آپ نے وہ بات بھی کی تھی. تو بڑا مزے کا سین ہو گیا تھا. بدر صاحب یعنی اس کو لائٹلی لے رہے تھے, یہ نہیں تھا, لیکن یہ کہ وہ بڑا مزے کا سین تھا. اور ایسے تو بے شمار سین ہوئے ہیں, بے شمار سین. ظاہر سی بات ہے جو صحافی ہے وہ تو بڑے قریب سے دیکھتا ہے اور کیمرے سے خود کیپچر بھی کرواتا ہے. میں جب پروفیشن میں نیا نیا آیا تھا تو آپ کو پتا ہے ہماری جو میڈیا کمیونٹی ہے وہ الیکشن لڑتی ہے, تو ان کے انتخابی نشان تو نہیں ہوتے. تو میں نیا نیا آیا بالکل را, میں نیوز روم میں کام کر رہا, تو ایک خاتون آئی کہ بیٹا میں نے ووٹ پائی. میں نے کہا انتخابی نشان دس دیو اپنا. اوپر سے گالیاں پڑنا شروع ہو گئی, کہنا تو کون ہے. میں کہا اچھا سوری میں نے ان کا تھوڑی ہوتا, وہ تو ڈیجٹ ہوتا, نمبر دیا جاتا ہے, سیریل نمبر. تو بس وہ بڑا مزے کا سین تھا, مزے کا سین. اچھا آپ کو ملک کی سیاست زیادہ متاثر کرتی ہے یا ثقافتی رنگ؟ دیکھیں ثقافت تو پاکستان کی بیوٹی ہے نا. سیاست نے تو ہمیں انفارچونیٹلی امبیرس کرایا نا, انفارچونیٹلی. ثقافت کی کیا ہی بات, ثقافت جوڑتی ہے قوموں کو, بالکل ثقافت جوڑتی ہے مختلف تہذیبوں کو. آپ ثقافت جوڑتی ہے, آپ کہہ لیں مختلف مکتب فکر سے تعلق رکھنے لوگوں کو. ثقافت تو بیوٹیفل چیز ہے نا. تو پاکستان کی تو کیا ہی بات ہے. آپ سندھ جائیں, وہاں کی ثقافت کی کیا بیوٹی ہے, پنجاب کی الگ بیوٹی ہے, کے پی جائیں یا بلوچستان جائیں الگ بیوٹی ہے, گلگت کو دیکھ لیں. بالکل. اور ہر قوم کا ایک نیشنل کریکٹر ہے پازیٹیو. آپ کو پنجابیوں میں بہت نظر آئیں گے جو آپ کا خیال کرنے والے لوگ ہیں, آپ کو سندھیوں میں نظر آئیں گے, کے پی میں نظر آئیں گے, اور گلگت والے تو میرے خیال سے ابا بال ہے کرٹیسی میں, ہاسپٹیلٹی میں دے آر دی بیسٹ امنگس پاکستانیز. بالکل ایسے بالکل. اچھا آپ کا تعلق لاہور سے ہی ہے؟ جمپا لاہور کی ہے شروع سے, مطلب فیملی امیگرینٹ تھی, یہ تو آگے تھے, ہم بنگش ہیں کیونکہ, تو آگے تھے ہم کے پی کی طرف سے. لیکن یہ کہ ہم لوگ ادھر ہی سیٹل ہیں. اچھا. کیونکہ فار لاسٹ 80 ایئرس اندرون لاہور تھے پہلے, اس کے بعد پھر یہ شاد باغ کا علاقہ ہے, وہاں پہ سیٹل ہو گئے. تو والد صاحب کی ٹوٹل جو کلینکل پریکٹس ہے وہ بھی میڈیکل کی, اور جو پولیٹیکل کیریئر ہے اور سب ادھر ہی رہا. اچھا فادر سے شفٹ ہو گئے تھے یا کتنے؟ نہیں, فادر کے بھی فادر. اچھا فادر کے بھی فادر, یہ تھرڈ جنریشن ہے جو لاہور میں. بالکل بالکل 1950 کے آس پاس یہ لوگ آ چکے تھے. اچھا تو کوئی رشتہ دار وغیرہ, کوئی ریلیٹیوز رہتے ہیں کے پی والی سائڈ میں؟ جی وہاں بھی, کراچی میں بہت زیادہ ہیں. اچھا. اور حیدرآباد میں بہت زیادہ ہیں, ایون اکراس دا بارڈر انڈیا میں بھی ہیں. اچھا کیا بات ہے. اچھا دوسرا یہ فوڈی ہیں فل ٹائم. اچھا ویسے لاہور میں تو کھانے میرے خیال میں وہ کہتے ہیں لاہور آئیں اور کھابے نہ کھائیں, یہ کیسے ممکن ہے؟ تو تعلق بھی آپ کا لاہور سے ہے. کیا کھانا پسند کرتے ہیں اور کیا اکثر کھانے کے لیے؟ آج کل جو ہے نا ذرا جو میل ہماری سیگمنٹ آف سوسائٹی ہے نا, وہ لیم کڑھائی بہت زیادہ شوق سے کھاتی ہے. لیم دمبا کڑھائی سے کہتے ہیں نا, وہ بہت چلتی ہے. لیکن ادروائز جو ہے وہ بریانی, کین نیور سے نو ٹو بریانی. اچھا وٹ ایور بریانی, اور چاہے ہو تو بریانی تو کمال ہے نا. وہ تو کسی بھی, کیونکہ میں ایف سی کالج میں تھا تو ساتھ ہی ہاسٹل تھا وہاں پہ, تو اکثر ہم مفتہ لگانے کے لیے دوستوں کے نا جب دن بریانی ہوتی تھی وہاں چلے جاتے تھے کسی کام سے. تو وہاں بریانی بہت کھاتے تھے ہم. اچھا ابھی بھی بریانی اچھی لگتی ہے؟ بریانی کمال ہے. جس دن پریس کلب میں بریانی ہو تو وہیں پہ ڈیرے ڈال لیتے ہیں ہم کہ پہلے کوئی اور نہ کھا جائے, ہم کھا لیں. اچھا بریانی کو بہت زیادہ پسند ہے. اوکے اچھا اندرون لاہور, اور کون سا لاہور کس جگہ کو زیادہ پسند کرتے ہیں انجوائے کرنے کے لیے؟ می ٹائم جو ہوتا ہے وہ کہاں اسپینڈ؟ دیکھیں سب سے اچھا تو لاہور میں نا جو نہر کا علاقہ تھا نا, اب تو خیر تھوڑا یہ پاپولیشن زیادہ ہو گئی ہے اور کنسٹرکشن زیادہ ہو گئی ہے, تو لاہور کا ٹیمپریچر بھی ہائی ہو گیا ہے. ہم لوگ پڑھتے تھے ایف سی کالج میں, اور پھر وہ جو 2001-2002 کے سال تھے یہیں سے نہر سے گزرنا, تو میرا بھی جو بیسٹ پاس ٹائم تھا وہ یہ ہوتا تھا اسکول ڈیز میں, یہ کالج ڈیز میں, کہ جب بھی فری ہوئے تو دوستوں کے ساتھ آ کے نہر کے پاس بیٹھ جانا. تو مجھے ابھی بھی وہ علاقہ بڑا فیسینیٹ کرتا ہے, بہت پیارا علاقہ ہے وہ, کیونکہ وہ بڑا نا تھوڑا سا پولوشن فری لگتا ہے مجھے ایز کمپیئر ٹو ادر پارٹس آف لاہور. کیونکہ لاہور اب کنجسٹڈ ہو گیا تھوڑا, تھوڑے سے نیچر سے کنیکٹڈ, بہت زیادہ. آئی لو نیچر لائک ورڈزورتھ. اچھا جو کیٹس نے کہا نا, تھنک آف بیوٹی از اے جوائے فار ایور, تو بالکل وہ سچویشن ہے. اور میری پہلی پرائرٹی یہ ہوتی ہے کہ اگر شانگا مانگا جائیں تو وہاں کے ریسٹ ہاؤس چلے جائیں, یا خانپور ڈیم چلے جائیں, وہاں کے ریسٹ ہاؤس جائیں بالکل, اور جا کے 2-2-3 دن رہ کر آؤ چھٹی لے کے. تو پہلا تو یہی ہوتا ہے کہ پہلی پرائرٹی یہی ہے
کہ وہاں پہ جایا جائے. اچھا صحافی ظاہر سی بات ہے بڑی سم ٹائم بہت زیادہ ایگزاسٹیڈ ٹائرڈ ہو جاتا ہے, سچویشن بھی ایسی ہوتی ہے, خبریں بھی ایسی کور کی جا رہی ہوتی ہیں بڑی ڈپریشن اسٹریس والی, تو اس سے نکلنے کے لیے کیا کرتے ہیں کہ کیونکہ ایک وہ ہوتا ہے نا کہ جب آپ کسی جگہ پہ کام کرتے ہیں جیسے پولیس ڈپارٹمنٹ ہو گیا یا اس طرح کے کوئی بھی ایمرجنسی ڈپارٹمنٹ ہو جاتے ہیں, تو اسٹریس کیری کر کے ہم گھر تو آتے ہی ہیں. بالکل. تو اس کو کم کرنے کے لیے, مینیج کرنے کے لیے کیا کرتے ہیں؟ جس طرح بات بتاؤں آپ کو کہ مجھے نہیں پتا جو آپ کے بچے کام وہ بھی بہت کرتے ہیں. اس کے میں بنگش صاحب ڈسکشن کرتے ہیں بریک کے بعد. مجھے بریک کے لیے کہا جا رہا ہے. ناظرین ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, ہمارے ساتھ فیضان بنگش موجود ہیں. ان سے ہم کر رہے ہیں گفتگو, صحافی کی لائف کے بارے میں بھی پوچھ رہے ہیں کیونکہ صحافی کی لائف بڑی اسٹریسفل ہوتی ہے, ایگزاسٹڈ بھی ہو جاتے ہیں بہت دفعہ. تو گھر میں آ کے وہ اسٹریس کیری کر کے تو ڈیفینیٹلی آتے ہوں گے, پھر اس اسٹریس سے چھٹکارا کیسے حاصل کرتے ہیں؟ دیکھیں آپ, وہ پہلی بات تو ہے کہ اسٹریس تو پارٹ آف لائف ہے. آپ کسی بھی پروفیشن میں ہو نا, اگر آپ نے اچھا کام کرنا ہے تو اسٹریس تو آئے گی. تو یہ اس چیز کا جو شروع کے دن تھے واقعی 2-3 سال بڑے اسٹریسفل تھے. میں نے وہ ٹائم دیکھا ہے کہ 3-3 4-4 مہینے لگاتار کام کیا ہے, جو ویکلی ڈے آف ہے وہ بھی نہیں ملی. اچھا ایسا کیا ہے, کام کیا ہے, اور پھر وہ کام آیا. کیونکہ آپ کو اگر کچھ کنٹینٹ پتا ہے 20 سالوں میں, وہ اسی وجہ سے ہے نا. اس ٹائم پہ برا لگتا تھا. تو باقی آپ کی بات ٹھیک ہے کہ ہم نے ایسا بھی ٹائم دیکھا, میں اپنی ذات کی بات کر رہا ہوں, جو میرے اس ٹائم پہ کلیگس تھے, کہ ہمارے پاس واقعی یہ بھی نہیں پتا ہوتا تھا کہ یار اب ہم خوشی کے لیے کیا کریں, یا پریس کلب چلے جائیں یا کہیں باہر چھٹی نہیں مل رہی تھی, جو ڈے آف ہے وہ بھی نہیں مل رہی تھی. تو ایسا ٹائم دیکھا ہے ہم نے. لیکن یہ کہ یہ چیز جو ہے نا وقت کے ساتھ ساتھ یہ پارٹ آف گیم ہے, کیونکہ وقت ہمیشہ ایک جیسا رہتا نہیں ہے. تو جو آپ بات کر رہی ہیں, سب سے اچھا ہمارا یہ ہوتا تھا کہ کرکٹ کھیل لیں. اب بعد میں اس کا بھی اب ٹائم نہیں ملتا تھا. تو بس سمپلی یہ ہوتا تھا کہ جہاں دوست اکٹھے ہو جائیں, کوئی بس تھوڑی بہت پارٹی کر لی, کوئی اس وقت چکن کڑھائیوں کا دور تھا وہ کھا لیے, بعد میں مرغا کڑھائی آ گئی, وہی تھا اس ٹائم پہ ذرا پیسے کم ہوتے تھے تو چکن کڑھائیاں کھاتے تھے ہم. تو یہ تھا اصل بات ہے, جب آپ کے دوست ہو نا تو دے آر اسٹریس کٹرز, آپ کے دوست ہوں. تو میں کوشش یہی کرتا ہوں کہ زیادہ ٹائم دوستوں میں گزار کے نا, اور دوست بھی بہت زیادہ نہ ہوں, 2-3 ہوں جن کے آپ بیٹھ جائیں, جن سے آپ اپنا رونا رو لیں, اور بس یہی. اچھا, تو فیملی کا تو گلہ رہتا ہی ہوگا, چھٹی نہیں ملتی, کام کرتے رہتے ہوں گے, تو کیسے ٹائم مینیج کرتے ہیں جو فیملی کو ٹائم دیتے ہیں؟ اچھا, جو پیرنٹس تھے نا, خاص کر میرے والد صاحب, وہ تو چاہتے تھے کہ اس کو رگڑا لگے, وہ ہمیشہ بالکل یہ ان کا تھا. اچھا, یہ والد موسٹلی بوائز کے ساتھ اتنے اسٹرکٹ کیوں ہوتے ہیں؟ دیکھیں, وہ اپنے سے بھی زیادہ کامیاب دیکھنا چاہتے ہیں اپنے بیٹے کو. ٹھیک ہے, میرے والد صاحب نے بڑی محنت کی, ان کے والد صاحب نے بڑی محنت کی. تو ان کو کبھی بھی اگر جب میں FSC کر رہا تھا یا جب میں ماسٹرز کر رہا تھا, انگلش میں پڑھ رہا تھا رات کو, تو ان کا ایٹیٹیوڈ یہ نہیں ہوتا تھا کہ کون سا بڑا کام کر, پڑھو, اچھی بات ہے بیٹا اور پڑھو. ٹھیک ہے, اس طرح جب جاب میں آئے تو کبھی بھی ان کو یہ نہیں ہوا کہ میرا بیٹا چھٹی نہیں مل رہی, فلاں نہیں مل رہی. ان کو اگر میں بتا بھی دیتا تو انہوں نے کہا پھر کیا ہوا. ٹھیک ہے, یہ بات ہوتی تھی. تو انہوں نے تو ہمیشہ یہی کہا ہے کہ بیٹا محنت کرو. ٹھیک ہے, یہ تو, اور واقعی میں پھر بتا رہا ہوں, دیر از نو شارٹ کٹ ٹو سکسیس. جو انہوں نے کامیاب ہونا ہے, اگر کوئی وقت بندہ کامیاب ہوتا ہے چلاکی چل کے, تو وہ بڑی شارٹ لیوڈ ہوگی, وہ اتنا لانگ ٹرم معاملہ نہیں ہوگا. اس لیے آپ کو محنت تو کرنی پڑے گی. محنت تو. اچھا, والدہ کے ساتھ کیسا تعلق تھا؟ کیونکہ جو والدہ ہوتی ہے اس کا بیٹے کے ساتھ بڑا مضبوط تعلق ہوتا ہے. اگر والد ڈانٹ دیتا ہے تو وہ اپنی اسٹریس یا ڈپریشن جو ہوتا ہے وہ اپنی والدہ کے ساتھ انسان شیئر کرتا ہے. بڑا ایموشنل کرنے والا سوال ہے والدہ, کیونکہ والدہ کی ابھی ڈیتھ ہوئی. والد صاحب کی ڈیتھ سے 3 مہینے پہلے والدہ کی ڈیتھ ہوئی, پھر 3 مہینے بعد والد صاحب بھی ان کی اسٹریس میں چلے گئے. تو یہ ایک فیملی کا معاملہ. والدہ تو ماواں ٹھنڈیاں چھاواں, میں کیا بتاؤں کہ والدہ کی ڈیتھ کراچی میں ہوئی, تو میں ان کی ڈیتھ کے ٹائم ان کے پاس وہیں پہ تھا, فیملی ادھر تھی. تو پھر ان کی باڈی لانا, ان کا جنازہ بھی میں نے ہی پڑھایا تھا. تو جی بالکل, ان کی ماں سے جو محبت ہے وہ تو اس کا بالکل, اس کی کوئی اسکائی از دی لمٹ ہے وہاں پہ. تو آپ وہ ورڈز آر شارٹ ٹو ڈسکرائب دس, کہ وہاں پہ بات کچھ اور تھی. تو ان سے تو بہت زیادہ, کیونکہ میرے لیے نزدیک وہ آخری شیلٹر وہی ہوتی تھی اللہ تعالیٰ کے بعد نا. کبھی بھی کچھ ہوتا تھا, والد صاحب سے بھی اگر مجھے کچھ ہو جاتی تھی تو میں امی کے پاس جا کے دکھڑا روتا تھا. بوائز کا ویسے بھی ایک والدہ کے ساتھ جو ان کی لائف میں پہلی خاتون ہوتی ہے وہ والدہ ہی ہوتی ہے, تو ان کے ساتھ ان کا ایک کنیکشن بڑا پیارا, بڑا سافٹ اور بڑا کائنڈ سا ہوتا ہے. تو والد کی جانب سے بھی سختی کامیابی کے لیے کی جا رہی ہوتی ہے, لیکن وہ ایک والد کے ساتھ بھی اچھا دوستوں والا تعلق. لیکن باقی والدہ کی تو کوئی, والدہ کو نا آپ شیشے میں جلدی اتار لیتے ہیں, حقیقت یہ ہے. والدہ کو گھر والے کہہ رہے تھے امی بیوقوف بنا رہا ہے, لیکن والدہ کو ہم شیشے میں جو بوائز ہوتے ہیں وہ اتار لیتے ہیں. والدہ کو بھی بنگش صاحب پتہ ہوتا ہے, لیکن والدہ صرف مجھے لگتا ہے اپنے بچوں کی خوشی کے لیے خود بخود جان کے وہ اس میں آ رہی ہوتی ہے. اسکول کی لائف کا واقعہ بتاتا ہوں. والد صاحب پڑھائی میں اسٹرکٹ تھے, تو میں نے گھر میں کہہ دیا ایک دن, میں نے کہا بہت زیادہ چھٹی ہے,
स्कूल में, हालांकि वर्किंग डे था, ऑन था, मैंने कहा छुट्टी है। फिर कॉलेज डेज में हम कहते थे वहाँ पे बहुत ज्यादा फसाद होना है कॉलेज में, आज तो टायर जलेंगे। अम्मी ने कहा सो जाओ सो जाओ सो जाओ, पापा ने कहा उठाओ इसको, मैं छुट गया हूँ। मतलब वो अम्मी को तो हम शीशे में उतार लेते थे, तो आप इसलिए तो भूलते नहीं है, वो बॉन्ड ऐसा है। बॉन्ड और ये तो हजारों वाकयात है, मतलब इतनी जगह, मतलब पैसे निकलवाने हो तो माँ से निकलवाने हैं, बहुत काम, अगर किसी के खिलाफ साजिश करनी है घर में तो माँ के थ्रू आना, अभी देखे मेरे साथ क्या हुआ, तो ये बड़ा मजे का सीन होता था। अच्छा, वैसे ये छुट्टी वाला बच्चों का मामला जो है ना, ये मेरे ख्याल में हर दौर में ही रहा है। हर दौर में रहा। स्कूल में जाने के लिए बच्चे कोई ना कोई बहाना करते और वालिद बिल्कुल भी बहानों में नहीं आते। अच्छा, इसरा मेरा जो स्कूल लाइफ है ना, मैं 1986 में क्लास 1 में आया था, तो उस वक्त तो बच्चे फेल भी हो जाते थे। अब तो फेल ही कोई नहीं होता, मुझे है ना कि अब तो ग्रेड दे देते हैं ना कि चलो प्रमोट कर दिया। बिल्कुल। अब मेरी 23 मार्च को बर्थडे आती है, अच्छा। तो 22 मार्च को रिजल्ट आता था, मैं दुआ करता था बर्थडे खराब ना हो जाए। सही बात है, स्कूल भी क्रेसेंट था, मतलब टॉप था स्कूल। अच्छा। अब मुझे फिक्र है वो, मैं क्या बताऊं। किस तरह की फीलिंग होती थी आपकी? तो बर्थडे बड़ी स्ट्रेस में गुजरती होगी। ऐसी वैसी, और अक्सर वाकई वो तो अल्लाह भला करे कि कोई टीचर्स को रहम आता है, अल्लाह को रहम आता है, सबसे पहले तो बचत हो जाती थी। मैंने कहा 45वीं पोजीशन आ जाए क्लास में, अब पास हो जाए, बस पास। वो बर्थडे खराब हो जाएगी, अगले दिन बर्थडे है, 22 को रिजल्ट है और 23 को बर्थडे है। 23 को बर्थडे, मुबारकबाद की जगह बड़ी क्रिटिकल सिचुएशन थी। अच्छा अच्छा, एक अच्छे कॉलम या तहरीर की सबसे बड़ी खूबी क्या होती है? फैक्ट, नो डाउट, फैक्ट, जो बात भी हो, ऑब्जेक्टिविटी है, उसके अंदर फैक्चुअल होना चाहिए। आप फैक्ट लिखें भाई, और पहली बात है गुड जर्नलिज्म इज दैट बेनिफिट्स पीपल। जर्नलिज्म का फायदा कोई नहीं अगर लोगों तक उसके डायरेक्टली इनडायरेक्टली समरात नहीं पहुंच रहे। समरात नहीं, आपने किसी की तारीफ भी की है, उसके समरात लोगों तक पहुंचने चाहिए। आपने किसी पर तनकीद भी की है, तो फैक्ट है। मेरा, मैं कहता हूँ हम ना लिखो भाई, कोई बात नहीं, अगर नहीं है तो ना लिखो। झूठ क्यों लिख रहे हो आप, क्यों इतनी डिसऑनेस्टी कर रहे हो, जिस तरह के हमने देखी है। और अब तो कमाल ही हो गया ना, मतलब आप आराम से जनाब जी ये होने लगा है, टीवी पे आपने व्यूअरशिप लगा ली और आधा पौना घंटा पूरी आवाम को आपने बेवकूफ़ बनाया, और एंड में जनाब जी कह दिया अगले सेगमेंट का वेट करें, आपको रिपोर्ट देते हैं। तो ये तो फिर कमेंट सेक्शन में फिर माशाल्लाह पता लग रहा होता है लोग उनको कितना प्यार कर रहे हैं, कितना प्यार कर रहे हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अच्छा, थोड़ा सा बुक रीडिंग पे आते हैं। बुक रीडिंग का शौक़ पाकिस्तान में ख़ासा कम नज़र आता है, लेकिन कहीं ना कहीं फिर भी ताज़ा हवा का झोंका नज़र आता है बलूचिस्तान की लिटरेरी फेस्टिवल्स में, और इस तरह वहाँ पे ख़ासी किताबें बिकती हैं और वहाँ पर किताब पढ़ने का शौक़ पाया जाता है। लेकिन कहीं ना कहीं पंजाब में, सिंध में, इस साइड पे थोड़ा कम नज़र आता है। तो किताब पढ़ने का रुझान नौजवानों में क्यों नहीं पाया जा रहा? ये अलमिया है, ये हमें स्कूल में भी नहीं सिखाया जाता। स्कूल में भी हमें एक बात सिखाई जाती, पास होना है, पास होना नंबर 1 और स्कूल में हमें सिर्फ वही किताबें दी जाती हैं जो हमने पढ़नी होती हैं, और प्रैक्टिकली वो हमें काम ही नहीं आती। ठीक है, अब अगर बच्चा, हमें तो खैर अच्छा स्कूल था, बांगे दरा का बताया गया, हमें पढ़ाई भी की थोड़ी बहुत, लेकिन बात होती है, मैं हमेशा इस बात को कहता हूँ कि बच्चों को अगर आपने लगाना है तो बच्चों को बुक रीडिंग का बिब्लियोफाइल बनाएं, उसे बताएं कि बेटा बुक पढ़ो, उन्हें पता होना चाहिए। खैर मुझे बाय डिफ़ॉल्ट ये फ़ायदा हो गया कि मैंने मास्टर्स किया था लिटरेचर में, तो फिर वो आपको एनिमल फॉर्म भी पढ़ना पड़ गया जॉर्ज ऑरवेल का, फिर आपको प्राइड एंड प्रेजुडिस पढ़ना पड़ गया, तो इनडायरेक्टली ये तो खैर नॉवेल से फिर आपको किताबों की तरफ आता है। अब हुआ ये कि डिजिटलाइजेशन हो गई है, 1 मिनट में गूगल आपकी ऑनलाइन लाइब्रेरी है, गूगल पे सब कुछ आ जाता है, तो ठीक है, मतलब लोग हैं अपनी तरफ, लेकिन वो जो एक वो वाला मामला है ना, उनमें जो बुक फेयर होते हैं उनमें लोगों का कम आना, रुझान बहुत। मैं उस जनरेशन में हूँ, यहाँ पे अनारकली में जब किताबें स्टॉल पे बिक्री होती थी, तो हम उस जनरेशन में थे, या जब ग्रेजुएशन में कर रहा था, सिविल लाइंस कॉलेज था, तो उर्दू बाजार से गुजरते हुए हम जाते थे, तो जितनी पॉकेट मनी होती थी दूसरा वो हम किताबें 10 रुपए की किताब मिले या 20 की मिले या 50 की मिले, अगर बियॉन्ड योर लिमिट है तो 1-2 दिन वेट करना, को खरीदनी जरूर। और जब इंटरनेट की आपको पता है एकदम पेनिट्रेशन हुई है ना लोगों में, तो फिर प्रिंट से दूर हो गए हैं। अच्छा, दूसरा ये भी बहुत आजकल नज़र आ रहा है कि एआई की वजह से जो इंसान की अपनी क्रिएटिविटी है वो ख़त्म होती जा रही है। टोटली डिपेंड कर रहे हैं नौजवान एआई के ऊपर, असाइनमेंट्स हो गई या और भी डिफरेंट चीज़ें होगी, फट से वहाँ से सोल्यूशन निकाला और चल पड़े। देखें, मिसलीडिंग मामला है ना, हमें मिसगाइड मिसाइल बनना बड़ा खतरनाक होता है। अब आप में रिसर्च का जो मादा है, एआई हम लेके तो आए नहीं है, हमारा वो टूल भी नहीं है, या तो हम लाए होते तो हम कहते हैं हमने कोई कारनामा किया, टूल वो किसी और का है और हम उस पर लग के, ये तो अब आप वाकई ये सोचना चाहिए इदारों को भी, जो एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है खासकर, कि एआई से बच्चों को मैक्सिमम, यानी आप सेंसिटाइज करें, लेकिन उस पर रिलाय करना ना सिखाएं। बेटा आपको खुद अपनी स्टडी करनी, तभी काम होगा। अच्छा, अभी कुछ पिछले दिनों का वाकया है, कोई न्यूज़पेपर ने भी ऐसा किया हुआ था, मैं नाम नहीं लेना चाह रही, लेकिन न्यूज़पेपर में भी एआई का इस्तेमाल करके उसमें भी छाप दिया, लाइन में लिखा हुआ था इसके अलावा हमारी कोई ब्रांच नहीं, पकड़े गए। बात था कि उसने लिखा था कि आप मजीद करें, वो मुझे बहुत बड़ा क्रेडिबल न्यूज़पेपर है, और हम लोगों ने खूब उसका
پھر وہ دفتر میں ہم ایک دوسرے کو کہتے بھی تھے, میں کہا باز آ جاؤ دیکھ لو مثال بن گئی ہے. تو ایسا ہوتا ہے, دیکھیں رپورٹر ہے, اب وہ آیا, اس کو اگر ٹرانسلیشن کرنی ہے تو وہ تو خبر کی کر لے گا, لیکن نقل کے لیے بھی عقل کی ضرورت ہے. میں پھر کہتا ہوں کہ جو فیلڈ وارئر ہے وہ الگ ہوتا ہے. تو جب آپ اس طریقے سے جسے کہتے ہیں نا کہ آپ کہیں شارٹ کٹ, تو شارٹ کٹ کی جو سکسیس ہے بڑی شارٹ لیوڈ ہے, بڑی پکڑے جاتے ہیں. بالکل ایسا ہی ہے. اچھا, کوئی بچپن کی ایسی یاد ہے جو آپ کے چہرے پر مسکراہٹ لے کے آئے؟ بے شمار یادیں, بے شمار یادیں. ماسٹرز میں کرتا, بچپن کی تو نہیں تھا, تھوڑی سی اچھا. کہ وہ اپنی کلاس کا میں بہت زیادہ آپ کہہ سکتے ہیں ایسا اسٹوڈنٹ تھا کہ کلاس کم سے کم اٹینڈ کرتا تھا. رزلٹ آیا تھا, مجھے خود یقین تھا میں پاس ہو گیا, 80% کلاس فیل ہو گئی. اب سب لوگ کہہ رہے کہ یار تم کیسے پاس ہو گئے, اب مجھے الزام لگ رہی ہے تمہارے ابو نے کروایا ہے, خدا کی قسم مجھے کچھ نہیں پتا. اور بچپن میں بھی ایسا ہوتا تھا کہ عام طور پہ کہ ہمارے جو والد صاحب تھے وہ بہت زیادہ اسٹڈی پہ فوکس کرتے تھے. وہ رزلٹ جو تھے نا وہ آنے سے پہلے پتہ کرا لیتے تھے کہ یہ پاس ہو رہا ہے کہ فیل ہو رہا ہے. اچھا. تو اگر میں فیل ہو رہا ہوتا تھا تو ایک ہفتے پہلے پتہ لگ جاتا تھا کہ بیٹا تمہاری خیر نہیں ہے, اور پاس ہو رہے ہوتے تھے تو تب بھی والد صاحب کہتے تھے کہ کوئی تیر نہیں مارا, بڑی مشکل سے پاس ہوا ہے. مشکل سے پاس. تو یہ کیونکہ عام طور پہ پتہ لگ جاتا تھا کہ جناب آپ کے بچے نے کیا تیر مارا ہے. تو اس قسم کی بڑی بڑی مزیدار. اچھا, بچپن میں شرارتی بچے تھے؟ ہاں, شرارتی جو ایک عام طور پہ ہوتا ہے. والد صاحب تھے سخت لیکن شرارتی. اور عام طور پہ ایک بڑا مزے کا واقعہ کالج کا کہ یونیفارم میں صاحب آئے تو ہم نے ان کو سلوٹ مارے, ہم سمجھے کہ وہ بریگیڈیئر صاحب ہیں, تو بڑا مزے کا واقعہ. تو 2-4 دوست بھی میرے اکٹھے ہو گئے, تو بعد میں انہوں نے کہا سر میں نیا چوکیدار ہوں شاخ کا, تو میں آپ کا منہ دیکھ رہا ہوں. تو میں نے معافی مانگ لی, میں نے کہا معافی چاہنا بابا جی. میں سمجھا کہ بیچارے کو بڑے وہ فوجی یونیفارم میں آئے ہیں, تو اچھا تو بڑا شکر لگا تھا اس میں. اچھا جی, بڑی انٹرسٹنگ کانورسیشن ہو رہی ہے ناظرین. ابھی ہم جاتے ہیں ایک چھوٹی سی بریک پہ, بریک سے واپس آئیں گے تو کانورسیشن کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. ہم ایک صحافی کے ساتھ موجود ہیں, ان کے ایکسپیرینسز بھی پوچھ رہے ہیں اور ان کے بچپن کو بھی پوچھ رہے ہیں کس طرح کا تھا. تو ابھی تھوڑی سی بات کرتے ہیں لاہور کے اوپر. آپ کا تعلق بھی لاہور سے ہے, لاہور کیپٹل ہے, ظاہر سی بات ہے, تخت لاہور. اور لاہور کو باقی شہروں پر فوقیت کیسے حاصل ہے؟ کیا بات ہے, میں حیران ہوں کہ کمال بلیسڈ شہر ہے لاہور. پاکستان میں کوئی ایسا شہر نہیں ہے جس نے اتنے ریکارڈ بنائے. مسلم دنیا کی پہلی پرائم منسٹر لاہور سے الیکٹ ہوئی, بینظیر بھٹو. پاکستان کی پہلی خاتون سی ایم لاہور سے الیکٹ ہوئی. پاکستان کا کوئی شہر ایسا نہیں جہاں پہ اتنی بڑی تعداد میں سپورٹس مین نے کامیابی حاصل کی ہے. 1970 کے الیکشن میں عبدالحفیظ کاردار صاحب جو پہلے کپتان تھے کرکٹ کے, وہ الیکٹ ہوئے یہاں سے. 1985 میں اختر رسول صاحب جو کہ ہاکی ورلڈ ونر تھے, ورلڈ کپ ونر, وہ الیکٹ ہوئے. لگاتار 5 بار ہوتے رہے. 1985 میں سرفراز نواز صاحب جو کرکٹر تھے انٹرنیشنل فیم, وہ منتخب ہوئے. 2002 میں قاسم ضیاء صاحب اولمپئن ہاکی کے, وہ منتخب ہوئے. پھر عمران خان, ان کی ظاہر آپ کے سامنے ہی ہیں, وہ 5 تو اسپورٹس مین یہاں سے منتخب ہو گئے. اس کے علاوہ آپ دیکھیں کہ یہ سب سے بڑا شہر ہے کہ جہاں پہ جو پارٹی کے ٹاپ کے لیڈرز ہیں یا پائنیئر ہیں, سب سے زیادہ یہاں منتخب ہوئے. کسی اور شہر میں نہیں ہے. کارلی بھٹو یہاں سے منتخب ہوئے. بینظیر بھٹو پیپلز پارٹی کی چیئر پرسن تھی, شریک چیئر پرسن, 88 میں وہ آئیں. میاں نواز شریف صاحب مسلم لیگ نواز کے سربراہ بنے, وہ آئے. شہباز شریف صاحب سربراہ بنے نون لیگ کے, وہ آئے. شاہد خاقان عباسی صاحب پرائم منسٹر تھے, وہ یہاں سے الیکٹ ہو گئے, اپنے علاقے سے ہار گئے تھے. جاوید ہاشمی صاحب مسلم لیگ نواز کے ایکٹنگ پریزیڈنٹ تھے, وہ یہاں سے الیکٹ ہو گئے, ملتان سے ہار گئے تھے. اور پہلی خاتون جو لاہور سلیکٹ ہوئی وہ سعد رفیق کی والدہ تھی. مطلب یہ لوگ جو میرے فرد رفیق ہیں, جو پہلی عورت یہاں سے جیتی خاتون 85 کے الیکشن میں پہلی خاتون آئی تھی, وہ یہ تھی. تو لاہور کا تو ایک کمال ہی ریکارڈ ہے. مطلب یہ تو میں آپ بتائیں اسکائی از دا لمٹ ہے. یہ تو کچھ چیزیں میں نے آپ کو بتائی ہیں چیتا چیتا. میں نے کچھ ظاہر کتاب بھی لکھنی ہے تو اس کے حوالے سے کنٹینٹ. اچھا, فیوچر میں پلان ہے کتاب لکھنے کا؟ ظاہر ہے یہ تو جرنلزم کا تو بالکل ادھورا ہے نا. اچھا, کس نام سے لکھیں گے؟ وہ تو نام آپ کو پتا, جو ٹاپک کو بات, اتنے ٹاپک ہیں اس کے بعد وہ چل جائے. اپنی آٹوبایوگرافی نہیں لکھنی, لیکن کتابیں ٹاپکس پہ لکھنی ہے. اچھا, ٹاپکس پہ لکھنی ہے. اوکے. اچھا, تھوڑا سا بلدیاتی الیکشن پہ بھی آتے ہیں. لوکل باڈی الیکشن بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے. عوامی مسائل یا جو بھی مسائل, گلی محلے کے مسائل جو ہوتے ہیں, وہ اسی کے تھرو ہی سامنے آتے ہیں. کیا کہیں گے لوکل باڈیز کے الیکشن کے اوپر؟ دیکھیں, یہ نہ ہونا جانا عوام کے ساتھ بڑی زیادتی ہے, بہت زیادہ. دیکھیں, پرویز مشرف کو کریڈٹ جاتا ہے 2001 اور 2005 میں اس نے لوکل باڈی کرائے. 20 بندے ایک یوسی سے الیکٹ ہوئے. اس میں کیا ہوا کہ ایک عام طبقے کا, کوئی تندور میں بیٹھنے والا بھی لیبر کونسلر بن گیا, کوئی سائیکل کی دکان چلانے والا بھی کونسلر بن گیا. تو گلی محلے میں اختیارات آئے, پاور نیچے تک گئی. ڈیولوشن آف پاور ہی جمہوریت کی اساس ہے. میں اس لیے کہتا ہوں کہ وہ جمہوریت کا کہنا یا ہونا الگ بات ہے. جو ڈکٹیٹرز آئے پاکستان میں, آپ انہیں فارچونیٹلی کہہ لیں یا انفارچونیٹلی, انتخابات تو انہوں نے کرائے. اب آخری انتخابات جو سول گورنمنٹ نے کرائے 2015 کے تھے, کراچی میں ہو گئے بہرحال, اب یہاں پہ بھی ہونے والے ہیں. 2015 میں کرائے تھے مسلم لیگ نواز میں, شہباز شریف صاحب تھے. آپ دیکھ لیں 79 میں ضیاء الحق صاحب تھے, لوکل باڈی کرایا انہوں نے. میاں شجاع احمد صاحب میئر بنے. 83 میں پھر ضیاء الحق صاحب تھے, انہوں نے کرایا. 87 میں پھر ضیاء الحق صاحب تھے, انہوں نے کرایا. 91 میں میاں صاحب آ گئے, انہوں نے بھی کروائے. 98 میں بھی کروائے.
اور پھر 2001 اور 2005 والے. تو لوکل باڈی تو نرسری ہے. دیکھیں اسی کے آپ لاہور میں آپ کتنے نام لے لیں, پنجاب میں کتنے نام لیں. خواجہ سعد رفیق لوکل باڈی سے آئے, ایم این اے بنے, بعد میں پہلے ایم پی اے بنے. سلمان رفیق صاحب لوکل باڈی سے آئے. غزالی سلیم بٹ صاحب ہیں, نائب ناظم, پھر ایم پی اے. تو لاہور میں تو بے شمار نام ایسے ہیں, چوری شوکت صاحب, میاں اسلم اقبال, یہ تو بے شمار نام ہیں جو پہلے, اور خود میرے والد بھی وہ 2 بار پہلے لوکل باڈی سے آئے. ارشاد حسین سیٹھی صاحب بھی ہیں. وہ اتنے نام لاہور میں ہیں کہ جو لوکل باڈی سے آئے, یہ نرسری ہے جس کی وجہ سے مڈل کلاس کو موقع ملتا ہے فلرش کرنے کا. اگر آپ اختیارات نہیں دیں گے, اور ایک عام طور پہ ہم دیکھتے ہیں زیادتی عوام کے ساتھ یہ ہو جاتی ہے کہ الیکشن ہو جاتے ہیں, حلف ہونے میں ڈیلے ہوتا ہے, پھر حلف لیا جاتا ہے تو اس کے بعد ان کو اختیارات تفویض ہونے میں ٹائم لگتا ہے, اس طرح ٹرم کمپلیٹ ہو جاتی ہے. ہمارے ملک کی جو اشرافیہ ہے نا, اختیارات اس کو نیچے ٹرانسفر کرنے چاہیے, جب ہی اس ملک کا بھلا ہوگا. اگر آپ نے سارے اختیارات خود رکھیں گے, اب پچھلا دور تھا بزدار صاحب کا, تو بزدار صاحب کے دور میں پی ٹی آئی کا ایک نعرہ تھا کہ ہم لوکل باڈی کرائیں گے. عمران خان صاحب نہیں کرا سکے, 18 میں وہ آئے تھے. چلیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ 20 میں کووڈ آ گیا, 21 میں بھی کووڈ تھا, لیکن 18 اور 19 میں تو ٹائم تھا ان کے پاس کرانے کا, اور پھر 22 کا بھی کچھ عرصہ تھا, انہوں نے لوکل باڈی نہیں کروائے. اگر آپ کروا دیتے, اختیارات نیچے پاؤ, پھر موقع ملتا ہے اشرافیہ کو کہ پھر وہ اپنی مرضی سے لوگوں کو انہیں کا حق دیتا ہے. حالانکہ ایسے ہی لوگوں کو ان کا خود ہونا چاہیے, ان کے پاس ڈور اسٹیپ پہ آنا چاہیے. ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کو مانگنا پڑے. لوکل باڈی کا یہ ہے کہ, اور صرف لوکل باڈی کافی نہیں ہے, امپاورڈ جو پاورفل لوکل باڈی ہے نا, ڈیوولوشن آف پاور ان میٹر اینڈ اسپرٹ, وہ ہونی چاہیے. اچھا, دیہات اور شہروں کے مسائل کے حل کے لیے جو بلدیاتی نظام ہے اس پہ بھی تھوڑا سا بتائیں کہ کیسا کردار ادا کرتا ہے, کہ جو دیہات ہیں یا وہ اگنور نہیں ہوتے, چھوٹے چھوٹے قصبے. نہیں, اصل بات ہے کہ وہاں پہ اگر تو صرف بڑے گروپوں نے ہی اپنے بندے لے کر آنے ہیں, پھر تو بات ہے کہ وہ تو اگنور ہو جائیں گے نا. بات ہوتی ہے کہ اگر ایک بڑا خاندان ہے, مثلا چودھری خاندان ہے, دیکھیں چودھری شجاعت صاحب وزیر اعظم تھے, چودھری جو ان کے بھائی تھے شفاعت وہ ضلعی ناظم تھے, تو اگر اشرافیہ کے پاس ہی سب کچھ رہے گا تو اس طرح فائدہ نہیں ہوتا. لیکن بہرحال یہ پاکستان میں چلو ایک لمبی ڈبیٹ ہے, اس پہ ٹائم لگتا ہے, لیکن جو دیہات ہیں وہاں پہ بھی جو ہے کہ جب تک میسز تک پاور نہیں جائے گی تب تک تبدیلی نہیں آئے گی. لیکن لوگوں میں اب اویئرنیس آ رہی ہے, کیونکہ اب سوشل میڈیا کی وجہ سے بھی نا, اب اگر فیئر الیکشن ہو تو واقعی بڑے بڑے برج لڑ جاتے ہیں اگر فیئر الیکشن ہو, تو یہ اویئرنیس کی وجہ ہی ہے. اب رحیمر خان سے اس طرح ہماری گیسٹ ٹائم ہی تھی, تو رحیمر خان میں پہلے عام طور پہ صرف سردار یا مخدومز تھے, لیکن بعد میں پھر ہم نے دیکھا کہ نیچے والے طبقے کے لوگ بھی آنا شروع ہو گئے, یعنی جو ورکر طبقے کے لوگ آنا شروع ہو گئے. اسی طرح ایک جب ویو چل پڑتی ہے, وہ یہ بات یہ کہ یہ وارے میں نہیں آتی بہت ساری اشرافیہ کو, لیکن ہونا یہی چاہیے کہ ہونا یہی چاہیے. اچھا, اختیارات تقسیم کرنے میں کیوں اتنی زیادہ مشکلات آتی ہیں, کیوں لوگ یا پارٹیز اتنا زیادہ گھبراتی ہیں؟ دیکھیں اپنی پاور کون دیتا ہے, حقیقت بات تو یہ دینی چاہیے. اور آپ نے وعدہ کیا جب جمہوریت کی بات ہوگی, سو یو ہیو ٹو ڈیوالو دا پاور, یو ہیو ٹو ٹرانسفر دا پاور ٹو میسز. لیکن عام طور پہ یہ آسان نہیں ہوتا کہ آپ اپنی طاقت کسی کو دیں. ہر بندہ یہ چاہے گا یار میرے پاس اختیار ہو, لوگ میرے پاس آئیں اور میری بات چلے, لیکن جمہوریت کی اساس کے خلاف ہے. ہونا یہ چاہیے کہ آپ لوگوں تک دیں. تو وجہ یہ ہے کہ اشرافیہ جو ہے وہ خود اپنے پاس رکھنا چاہتی ہے, بے شک وہ سیاسی اشرافیہ ہو یا وہ سرکاری اشرافیہ ہو, وہ اپنے پاس رکھنا چاہتی ہے اختیارات کو. تو یہ ایک بڑا غلط بات ہے, لوگوں تک اس کے اختیارات آنے چاہیے. لوگوں تک اختیارات آنے چاہیے. اچھا, عوامی مسائل کے حل کے لیے لوکل نمائندے جو ہیں وہ زیادہ مؤثر طریقے سے آگے مسائل لے کے آتے ہیں یا صوبائی حکومتیں؟ صوبائی حکومت کا کام کیا ہے؟ قانون سازی, لیجسلیشن. یہ تو نہیں ہے کہ وہ سڑکیاں نالیاں پکی کرائیں, یہ نہیں ہے. آپ جب پاور لیکن دیکھا یہی جاتا ہے اکثر جو حکومتی نمائندے آتے ہیں ان کی جانب سے سڑکیں, نالیاں اور اس طرح کے ہی, اور کافی ساری برادری کو اکٹھے بٹھا دیا جاتا ہے اور ان کو بتاتے ہیں کہ بس آپ کا یہ کام کروا دیں گے, سولنگ بنوا دیں گے, اینٹیں لگوا دیں گے. ہوتا یہ ہے کہ 85 کے بعد جو نئی اسمبلی آئی تھی نا, جو غیر جماعتی بنیاد پہ انتخابات ہوئے تھے, معاملہ یہ تھا ایک بہت لاٹ آ گئی تھی سیاستدانوں کی. ضیاء الحق صاحب کا دور تھا, تو عام طور پہ اس وقت ایک روش یہ بن گئی تھی کہ جو آپ کے ایم این اے اور ایم پیز ہیں, جو قانون ساز ادارے ہیں آپ کے, قومی اسمبلی قانون ساز ادارہ ہے آپ کا, اس نے لیجسلیشن کرنی ہے, اس کا کام نہیں ہے یہ والا. آپ کہیں دنیا میں جائیں, ایون انڈیا میں یا وہاں چلے جائیں, امریکہ چلے جائیں, کسی بھی جگہ برٹن چلے جائیں, تو وہاں پہ ان کا لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے پورا, یہ ان کا کام ہوتا ہے. تو یہ جو آپ بات کہہ رہی ہیں, فوکس اس لیے ہائی لائٹ ہوتا ہے کہ لوکل گورنمنٹ کے الیکشن ہوتے نہیں, اور اگر ہوتے ہیں تو ان کو پاورز نہیں ملتی. مثلا 2001 میں شاہ محمود قریشی ضلعی ناظم بنے ملتان کے, انہوں نے وہ سیٹ چھوڑ دی, پھر وہ ایم این اے بنے. ان کو پتا تھا ایم این اے بننے کا زیادہ فائدہ ہے, ضلعی ناظم کی سیٹ چھوڑ دی انہوں نے, وہ ایم این اے بن کے مین اسٹریم میں آ گئے. تو یہ بات ہوتی ہے کہ اصل بات ہے کہ جو پاور ہے, ڈیوولوشن آف پاور, وہ تو عوام تک ہی جانی چاہیے نا. عوامی نمائندوں کا کام ہے سینٹ کا, قومی اسمبلی کا اور صوبائی اسمبلی کا, کہ وہ قانون سازی کرے, وہ اپروول دے. باقی یہ اپنا کام کرتے رہیں. لیکن ہوتا کیا ہے, ایک تو ویسے بھی انتخابات نہیں ہوتے. مثلا 2015 میں انتخابات ہوئے,
16 में उन्होंने हल्फ लिया हम्म और 17 में मेयर का इंतखाब हुआ. आप खुद देखें कि फिर आपने क्या डेवोल्यूशन की. क्या की. अच्छा, सोशल मीडिया का ज़माना है, सहाफ़ी आप हैं, तनकीद का तो सामना होता ही होगा. बिल्कुल होता है. अगर वो मैं फिर कह रहा हूँ कि आपको खुद कहते हैं कि यू इनवाइट क्रिटिसिज्म एंड यू इनवाइट एनी गुड थिंग ऑन यू. आप अगर अच्छा लिखेंगे, देखें मैं वही खबर डिस्प्ले करूंगा जिस पे मैं स्टैंड कर सकता हूँ. अगर मैं किसी खबर पे स्टैंड ही नहीं कर सकता, मैं वो ट्वीट नहीं करूंगा. मुझे पता है, मुझसे कोई पूछेगा. मतलब कई खबरों पे लोग हमें टीवी शो में बुला लेते हैं ना, वो इसलिए बुलाते हैं कि भाई मेरे पास इन्फॉर्मेशन है. अगर मेरे पास इन्फॉर्मेशन नहीं है तो खबर देना चाहिए ही नहीं मुझे. तनकीद तो तब होगी ना, तनकीद तब होगी कि जब मैंने गलत लिखा है. अब वो वैसे तो आप किसी को रोक नहीं सकते, लेकिन ये है कि अगर आपने खबर दे दी तो आपके पास फैक्ट्स हैं, उनके आप चैलेंज करें मुझे. मेरे पास है, अदरवाइज मैं क्यों अपने आप को एम्बेरस कराऊं झूठ बोल के. झूठ तो नहीं बोलना. झूठ तो नहीं बोलना. अच्छा जी, रैपिड फायर आपके साथ खेल लें. प्लीज. सर्दियों की धूप या बारिश का मौसम? बारिश. बारिश. अच्छा, बारिश पसंद करते बहुत हैं. हाँ, बहुत सारे लोग डिप्रेशन में चले जाते हैं बारिश में. पाकिस्तान में तो ठीक है. ओके, रात देर तक जागना या सुबह जल्दी उठना? ना नहीं, सुबह बिल्कुल नहीं. रात देर तक जागना. सुबह तो बिल्कुल नहीं. सबसे बुरा काम लगता है ओके. सुबह जल्दी कोई उठा दे. अच्छा, नहीं, नमाज के लिए ठीक है, लेकिन वैसे नहीं. अदरवाइज वैसे नहीं. ओके, घर का देसी खाना या रेस्टोरेंट का? घर घर. घर का. ओके, शॉपिंग करना या पैसे बचाना? ना शॉपिंग का शौक है ना पैसे बचाने का शौक है. अच्छा. मतलब आपको पता है, दाएं में आप ऐसे लोग होते हैं, दूसरे लोग फायदा उठाते हैं. वो ऐसे बिल्कुल सादा सी जिंदगी है. अच्छा. अच्छा, सख्त गुस्सा आना या सब कुछ हंसकर टाल ना देना? ना, दोनों मूड्स हैं. दोनों मूड्स हैं. दोनों मूड्स गुस्सा भी आता है और गलत बात पे ज्यादा आता है, और बाकी हंस कर टालना मतलब वो रिपोर्टर ही क्या जो टाल दे. ये बात होती है. लेकिन ये अच्छा. कि गुस्से को अवॉइड करना चाहिए, लेकिन आ जाता है गुस्सा जब गलत बात हो, अदरवाइज नहीं. अच्छा. वैसे बड़ा आपने देख ही लिया लैटन लगा. हाँ, ठीक. अच्छा, मतलब थोड़े से अग्रेसिव हैं. सही. हो जाता है गुस्सा. वो तो आपको पता है, गुस्सा तो एक फितरत है इंसान की, तो आ सकता है. मतलब वो तो बड़ा ही, मैं कहता हूँ, कमजरफ आदमी है जब कह लेंगे जिसको आपके गलत बात पे भी गुस्सा ना आए. हाँ. गुस्सा तो आना चाहिए आपको. गुस्सा ही तो आपको स्ट्रांग करेगा जब आप बताएंगे, अपना एटीट्यूड दिखाएंगे, लेकिन बिला वजह नहीं. बिला वजह नहीं. ये- ओके. अच्छा, जो नए सहाफ़ी आ रहे हैं, मास कम्युनिकेशन जर्नलिज्म की डिग्री कर रहे हैं, उनके लिए कोई मैसेज देना चाहें? बिल्कुल पढ़ो. हम्म There is no shortcut to success. If you want to live long in this profession, you have to work hard. Shortcut कोई नहीं है. शॉर्टकट बीट में जाएं, अपने लिंक्स बनाएं, अपने कॉन्टेक्ट्स बनाएं, आपके सोर्सेज बने. क्योंकि जिस तरीके से आप अगर ये करेंगे कि जनाब आज मैंने ये कर लिया, वो एक आध दिन चल जाएगा. एक दिन आके कहते हैं charm strikes the side but merit wins the soul. मेरिट विंस द सोल. एग्जैक्टली. फैज़ान बंगिश साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया. यकीनन आपने भी आज की कॉन्वर्सेशन को एंजॉय किया होगा और बहुत कुछ सीखा भी होगा. अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान से इतना ही. फिर मिलेंगे नए मेहमानों के साथ. तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़.